बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के शहर शहर आप देख रहे हैं K2 शहर। मैं हूँ रिदा इमरान। आज है 14 फरवरी, मंगल का दिन। आपसे मुलाकात होती है एवरी मंडे एंड ट्यूसडे सुबह 9:30 से लेके 11 बजे तक, और आप प्रोग्राम में शामिल होते हैं हमें कॉल करके 051-410-2251 051-410-2251। बस इस पे कॉल कीजिए। उर्दू में भी वही नंबर है, अंग्रेजी में भी वही नंबर है। तो जनाब बड़े मज़े मज़े के सेगमेंट्स लेकर आए हैं, बड़े मज़े मज़े की बातें करेंगे, कोशिश करेंगे कि आपके दिन का आगाज़ हमेशा की तरह से हमारे साथ हो और बहुत अच्छे से हो, और आप कॉल्स भी करते रहें। साथ साथ एक सवाल होगा, एक नया सेगमेंट आपके लिए लेकर आए हैं। और आज चूँकि मंगल का है तो हम कोशिश ये करते हैं कि आपको ऐसी इंटरेस्टिंग बातें बताएं जिसमें कुछ टोटके होते हैं, और आपके फीडबैक के साथ हम टोटकों को थोड़ा सा चेंज भी करते रहते हैं। प्लस मौसम को एंजॉय करें, जितना सर्दी को, इस हल्की हल्की ठंडी हवा को एंजॉय करना कर लें। ये हफ्ता एक रह गया है बस, उसके बाद गर्मी आ जाएगी, फिर हम बोलेंगे हाय बड़ी गर्मी, हाय बड़ी गर्मी, अल्लाह बड़ी गर्मी हो गई है। ऐसा ही होगा। और लोगों का कहना है, मेट्रोलॉजिस्ट कहते हैं ना उनको, हाँ, उनका कहना है, महकमा मौसमियात के लोगों का कहना है कि इस दफ़ा गर्मी ज़ोरों से आएगी और थोड़ा जल्दी आएगी। अभी भी धूप में आप देख लीजिए, क्योंकि अर्ली मॉर्निंग है, इसलिए ज़रा खुनकी खुनकी फील हो रही है, इसलिए मैं इसको एंजॉय कर रही हूँ। आप भी मौसमों को एंजॉय कीजिए। और कभी सोचा आपने कि जिस तरह के मौसम होते हैं उसी तरह के हालात हैं, और उनसे रिलेटेड बीमारियां भी हैं कुदरत की तरफ से। इम्तहान समझ लें या हमारी अकल का इम्तहान देख लें इसको आप। जैसे कि सर्दियां हैं तो एलर्जीज़ होती हैं, ज़ुकाम होता है, चेस्ट इन्फेक्शंस होती हैं, तो उसके लिए विटामिन सी का इंटेक ज़्यादा करना बहुत ज़रूरी होता है। जहाँ स्किन के लिए बड़ी अच्छी है, वहाँ पे आपकी जो एलर्जीज़ को ये सप्रेस करती है, उसका इलाज है, ज़ुकाम को ठीक करती है। तो कुछ विटामिन सी, कुछ दही, इन तमाम चीज़ों को जिक्र मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि आज इन्हीं के हवाले से हमने कुछ टोटके तैयार किए हैं आपके लिए। कुछ इधर उधर से बातें हैं, कुछ नए सेगमेंट है, कुछ मेहमान हैं, और वंस अगेन आपकी कॉल्स हैं। अंदर चलती हूँ, बहुत धूप सेंक ली है, कॉफ़ी पीते हैं जाके, मेरे साथ रहिए। आए जी, वेलकम टू K2 शहर। और आज बड़े मज़े की मुझे एक खबर सुनने को मिली, बल्कि देखने को मिली। जब भी पाकिस्तान के हवाले से कोई पॉजिटिव इमेज हम लेकर आते हैं, दुनिया को बताते हैं, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है, क्योंकि हम लोग पाकिस्तानी जो है ना, बड़े प्यार करने वाले, बड़े खुले दिल के, बड़े मेहमान नवाज लोग हैं। हाँ, हर जगह जिस तरह हर फैमिली में कोई ना कोई ऐसे कोई ब्लैक शीप या ऐसे कोई लोग होते हैं, तो उसका मतलब ये नहीं है कि पूरी फैमिली में कोई इशू है, तो हर जगह नेगेटिव लोग नज़र आ ही जाते हैं। तो सेगमेंट है जी आपके लिए इधर उधर से, और क्या है आइए देखते हैं उसमें। अच्छा, कुछ चीज़ें बातें बतानी है, ठीक है ठीक है। एक्चुअली 3 चीज़ें आपको मैंने शेयर करानी थी। एक तो हम जहाँ पे महंगाई का रोना रोते हैं कि जी बहुत महंगाई है, प्याज इतना महंगा हो गया, वहाँ दही इतना महंगा है, तो गोश्त इतना महंगा है, महंगाई में भी इजाफा होगा। लेकिन वहाँ एक नया एस्पेक्ट सामने आया, एक नया पहलू सामने आया लाहौर में, उसका भी जिक्र करेंगे आपसे इधर उधर से। कोशिश मैं करती हूँ कि ना सिर्फ पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से आपके लिए चीज़ें लेकर आए, बल्कि मुल्क से बाहर भी जाएँ, और कुछ बच्चों की शरारतें मैं लेकर आई हूँ। तो क्या ख्याल है जी, रेडी है हमारा सेगमेंट? यस, इधर उधर से। जी, पाकिस्तान की पहली फीमेल ऑफिसर जिनका नाम है सना रामचंद, इनका ताल्लुक हिंदू कम्युनिटी से है। ये पहली हिंदू कम्युनिटी की फीमेल ऑफिसर है जिन्होंने एज अ टाउन एडमिनिस्ट्रेटर और इसके अलावा असिस्टेंट कमिश्नर हसन अब्दाल का चार्ज संभाला है। बहुत मुबारकबाद है जी सना रामचंद को, हमारी तरफ से, पूरी टीम की तरफ से, तमाम पाकिस्तानियों की तरफ से। सबसे पहले हम पाकिस्तानी हैं, उसके बाद ये तमाम चीज़ें जो हैं वो सामने आती, चाहे फ़िरका है या कुछ है। तो हमारे लिए बड़ा प्राउड मोमेंट है कि हमारी एक बहन जो कि ताल्लुक हिंदू कम्युनिटी से, उन्होंने असिस्टेंट कमिश्नर हसन अब्दाल का चार्ज संभाला। इसके बाद जी आपको लेके जाते हैं हम लाहौर, जहाँ पे एक कनेडियन कॉफ़ी शॉप ने लॉन्च किया। कहना है जी, इस ब्रांड का जिक्र तो खैर मैं नहीं करूँगी, आप जानते ही होंगे, लेकिन जहाँ हम महंगाई का रोना रोते हैं कि जितनी महंगाई हो गई है, वहाँ पे इस कनेडियन शॉप ने जब जुमे को अपना पहला दिन था, लॉन्चिंग डे था, ये कनेडियन कॉफ़ी शॉप जो है ये 5 मुल्कों में है, 5392 इनकी ब्रांचेस हैं। तो अल्लाह मियां ने आपको इसलिए नहीं बताया कि आप बच्चों को मारें,
बच्चों को प्यार करे तो अम्मा को अपनी फिक्र पड़ती है कि दूसरी मम्मा ना के बीच में आ जाए। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हमारी फैमिली में भी एक मेरा भांजा है, इंशाल्लाह वो ऐसी खतरनाक है ना, उसको कुछ कह दो तो बस अपनी जान के लाले पड़ जाते हैं। तो आपके पास भी ऐसी कुछ शरारती सी वीडियोज़ हैं तो हम यहाँ भेज सकते हैं, आप फ़ोन पर बता सकते हैं। बच्चों से घर की रौनक होती है, लेकिन उनकी तरबियत में हम लोग लाड प्यार में इतना, जैसे कहते हैं ना कि खिलाओ सोने करने वाला देखो शेर की आंख से, ऐसा ही होना चाहिए कि ठीक है, प्यार मोहब्बत दोस्ती और जनरेशन गैप के नाम पे इस तरह ना करे कि वो एहतराम जो है ना वो करना भूल जाएं। तो ऐसे कोई इंसिडेंट आपके साथ हुआ है, कोई बच्चों ने आपसे बातें की हैं तो ज़रूर शेयर कीजिए 051-410-2251। और कोई ऐसा इंसिडेंट जो आप समझते हैं कि इधर उधर से हम शेयर कर सकते हैं तो आप भी बता सकते हैं। सेगमेंट खत्म हो गया लेकिन बातें जारी हैं और वंस अगेन आपकी कॉल्स का हमें इंतजार रहेगा कि सेगमेंट है मेरे पास। इसके बाद टोटके में हम बता रहे हैं आपको कुछ ऐसा फेस पैक जो कि ग्लो के लिए है, आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है, आपकी स्किन पे वो चमक लेके आता है जो कि पोल्यूशन के साथ साथ जो है ना वो ख़त्म होती जा रही है, चेहरे पे रौनक ख़त्म हो जाती है, हाथ ख़राब हो जाते हैं। तो ख़ास तौर पर जब गर्मियाँ आएंगी तो इसके हवाले से मैं आपको बताऊंगी। और ईद के करीब मौका मिला तो आपको ईद के हवाले से कुछ ऐसे मैं उपटन और चीज़ें बताऊंगी जो कि इंस्टेंटली आपके चेहरे पे ग्लो ला सकते हैं। बिकॉज आई नो इतनी टफ रूटीन हो जाती है, किचन को देखना, काम देखना, घर को संभालना, कि अपने लिए टाइम नहीं मिलता है। अनलेस एंड अनटिल आप 10-15 मिनट अपने लिए निकाल लें, मुश्किल है कि आप जो है ना रूटीन को फॉलो कर सकें। तो चलिए जी, आपको सेगमेंट दिखाते हैं टोटके कि उसमें क्या है। इसका हमारे पास है अगर टाइटल तो वो भी दिखा दीजिए, अदरवाइज हम स्ट्रेट जाएंगे अपने टोटके कॉर्नर पे और फिर मिलाएंगे आपको आज के मेहमानों से। मेहमान कह भी सकते हैं और नहीं भी, क्योंकि हम उनसे बहुत ढेर सारी बातें करने वाले हैं। आज काउंटर मेरा सजा हुआ है क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। इसमें हल्दी है, इसमें दही है, इसमें बेसन है, ये चीज़ें अलग कर लेते हैं बिकॉज एक और टोटके के लिए, और लेमन है। अच्छा, जो लोग मुझे मैसेज करके डीएम करके पूछते हैं वेट लॉस के हवाले से, तो मैं पीती हूँ ब्लैक कॉफ़ी, लेकिन जिनको हाई ब्लड प्रेशर है या जिनको अल्सर का मसला है तो वो ब्लैक कॉफ़ी डायरेक्टली नहीं पी सकते, काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है ये। अगर आपने ब्लैक कॉफ़ी को थोड़ा सा और ताकत, उसको एनर्जी देना है, स्ट्रेंथ देना है कि उसका असर थोड़ा ज़्यादा हो जाए, तो आपने क्या करना है कि 1.5 कप लेना है पानी। ठीक है, ये वेट लॉस के लिए। दिन में आप सर्दियों में दिन में 2 दफ़ा पी सकते हैं, गर्मियों में ये कॉफ़ी आप दिन में 1 दफ़ा पिएं। लेकिन अगर आपको मसला है हाई ब्लड प्रेशर का तो आपने ये रिस्क नहीं लेना। तो आपने डालना है इतना पीस उस पानी में दालचीनी का। ठीक है, दालचीनी ये गरम मसाले का हिस्सा है, तासीर इसकी गर्म होती है ये। और साथ आपने आधा इंच अदरक का डालना है। ठीक है, ये मैंने कल भी बताया था लेकिन मैं आपको दिखा भी रही हूँ। इससे जब पानी का रंग चेंज हो जाए तो फिर आप कॉफ़ी जिस तरह आप बनाते हैं, कप में आधा चम्मच चीनी का कॉफ़ी का डाल के आप गर्म पानी डालें, कॉफ़ी आपकी रेडी हो जाएगी। और ब्लैक कॉफ़ी कुछ यूँ होती है, विदाउट एनी शुगर एंड चीनी। इसका टेस्ट बड़ा अजीब सा, लेकिन जब आपका टेस्ट बड्स आदी हो जाए तो फिर ये परफेक्ट हो जाता है। अच्छा, दूसरा वेट लॉस टिप ये है कि आपने रात को 1 गिलास पानी में ये सफ़ेद ज़ीरे का आधा चम्मच, ठीक है, ये देखिए जी, ये सफ़ेद ज़ीरा है, ये भी गरम मसाले का हिस्सा है। ये आपका बॉडी मेटाबॉलिज्म बहुत तेज़ कर देता है और जो फैट आपकी बॉडी में जमा होता है ये उसके लिए बेहतरीन है, ये स्टोर नहीं होने देता। 1 चम्मच आपने डालना है, सुबह तक उस पानी का रंग हल्का पीला सा हो जाएगा तो वो छान के आप निहार मुंह पानी पी लें। वेट लॉस में आपको बहुत मदद देगा, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि आपने मीठी चीज़ें खानी है, रोटियां चावल खाएं, वो कम करें, बिल्कुल ना छोड़ें। और 20 मिनट्स की वॉक आपने लाजमी करनी है। अच्छा, एक दिन आपने करना है सफ़ेद ज़ीरे का पानी और अगले दिन वंस अगेन आपने 1 गिलास पानी में दालचीनी डालनी है, इतनी सी, आधी इंच की काफ़ी है। और सुबह आपने वो निहार मुँह पानी पीना है दालचीनी का टुकड़ा निकाल के। ये आपने ऑल्टरनेट डेज पे करना है, इससे आपका कोई नुकसान नहीं होगा अनलेस एंड अनटिल आपको ब्लड प्रेशर खुदा ना खास्ता नहीं है तो आप ये करें। ये हो गया जी हमारा वेट लॉस। ये छोटे छोटे टिप्स होते हैं जो कि बॉडी मेटाबॉलिज्म को तेज़ करते हैं और जो आप खाते पीते हैं ना वो फिर हजम होना शुरू हो जाता है। अब आते हैं जी हम फेस पैक की तरफ। जी ठीक है जी, उससे पहले हमने लेना है 1 अदद वक्फा, ब्रेक ले लेते हैं, हमारे साथ रहिए, वापस आएंगे और फिर आपको बताएंगे हाउ टू मेक योर स्किन ग्लोई। हमारे साथ रहिए जी। वेलकम बैक। 051-410-2251 पे कॉल कीजिए। कोई क्वेरी है, कोई प्रॉब्लम है आपके पास स्किन की, हेयर की टोटके का सेगमेंट है, उस पर आप शेयर कर सकते हैं। कोई अगर आपने टिप शेयर करनी वो भी बताइए, किसी का फ़ायदा हो जाए, सदका जारी है ये भी। अच्छा जी,
اسکن کو گلو کرنے کے لیے ہمیں یوز کرنا ہے لیکٹک ایسڈ جو کہ ہوتا ہے دہی کے اندر. چاہے تو آپ کھلا دہی لے لیں, چاہے تو آپ لے لیں جو ڈبے والا دہی ملتا ہے, ٹھیک ہے. جس وقت آپ نے یہ پیک بنانا ہے اس کو سیم ڈے ہی یوز کرنا ہے تاکہ یہ اس کی فریشنس جو ہے وہ رہے, کیونکہ زیادہ ہی رہ نہیں سکتا, پریزرویٹو اس کے اندر نہیں ہے. ہم ڈالیں گے اس کے اندر 1 ٹیبل اسپون بیسن کا, چہرے کی مناسبت سے کر لیجئے, اور کتنا اس کو کنسسٹنٹ آپ نے رکھنا ہے. بیسن سے اگر آپ کے چہرے پہ ہلکے ہلکے بال ہیں, رواں جسے کہتے ہیں, تو وہ بھی ختم ہو جائے گا. اور یہ چہرے کی اسکن ٹائٹننگ کے لیے بہت زبردست ہے. اس کے علاوہ پگمنٹیشن میں بھی بیسن جو ہے وہ بہت کام آتا ہے. پرانے وقتوں میں جو دلہنیں تھیں وہ بیسن کا اپٹن بنا کے لگایا کرتی تھیں, اور بڑا اچھا یہ اسکرب ہے اگر اس کے اندر ہم کافی ملا لیں تو. لیکن فی الحال میں آپ کو بتا رہی ہوں اسکن کے گلو کرنے کے لیے فیس پیک. اچھا, اگر آپ کے چہرے پہ پمپلز ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اینٹی سیپٹک کا استعمال کریں, اور ہم یوز کریں گے اس میں ہلدی. ہلدی جو ہے وہ اینٹی انفلیمیٹری بھی ہے. جسم میں اگر درد ہو تو گرم دودھ میں آپ ڈال کے اس کو پئیں, اس گولڈن ملک بھی کہتے ہیں. فی الحال ہم اس کو یوز کر رہے ہیں اسکن کے گلو کے لیے, اور چہرے پہ اگر آپ کے دانے ہیں تو اس کے لیے ان کو ڈرائی کر دے گا یہ, اور داغ دھبوں کو بھی یہ کم کر دیتا ہے. بالکل ایک دم سے ختم نہیں کرے گا. یہ ہم نے تقریباً ½ ٹی اسپون ڈالا ہے اس کے اندر, ٹھیک ہے جی. تھوڑا زیادہ بھی تو کوئی نقصان نہیں ہے ان چیزوں کا. یہ ہو گیا, اس کو ہم مکس کریں. اب اس کا رنگ جو ہے وہ اپٹن جیسے پیلا ہونا شروع ہو جائے گا. اچھی طرح سے مکس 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 لیں جی. اگر آپ کی اسکن آئلی ہے تو آپ اس میں ڈال سکتے ہیں ارکے گلاب, سونے پہ سہاگا ہو جائے گا, اور آئل کنٹرول کرنے کے لیے. اور اگر آپ کی اسکن ڈرائی ہے تو اس کے اندر آپ بادام کا تیل بھی کچھ قطرے ڈال دیں. اچھا, تیسرا ہے ونس اگین چہرے کے پگمنٹیشن کے لیے, داغ دھبوں کے لیے لیمن. اس میں ہوتا ہے جی سٹرک ایسڈ بھی ہے, اس کے اندر وائٹامن سی بھی ہے, اور یہ بڑا اچھا بلیچ ہے. لیکن اس کو کبھی بھی آپ ڈائریکٹلی چہرے پہ نہ لگائیں, وہ ایک سفید رنگ کا پیچ آ جائے گا. اس لیے آپ نے کوئی کیریئر چیز ہونی اس میں ہونی چاہیے, چاہے آئل ہو جائے چاہے بیسن ہو جائے. چند قطرے ہم نے ڈال دیے اس میں لیمن کے. یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو گھر میں ہونی چاہیے. بالکل مجھے نا اس میں پکوڑوں والی فیلنگ آ رہی ہے, بیسن کی خوشبو آ رہی ہے. لے جی, یہ ہمارا فیس پیک جو ہے اٹس ریڈی. ہم نے اس میں ڈالا ہے 1 سے 1.5 چمچ ٹیبل اسپون بیسن کا. اس کے علاوہ ہم نے ڈالی ہے ہلدی, دہی اس کا کیریئر ہے, اور پھر ہم نے ڈال دیا اس کے اندر لیمن. یہ اب ہم برش کے ذریعے لگا سکتے ہیں چہرے کے اوپر, اور جب آپ چہرے پر لگائیں تو اپورڈز لگانا ہے. یعنی کہ اگر یہ آپ کا چہرہ ہے تو آپ نے اس کو ایسے کر کے اوپر کی طرف لگانا ہے, ٹھیک ہے جی. پتلی سی لیئر بنا کے آپ اس کو 15-20 منٹ کے لیے تک آپ کو لگے کہ ڈرائی نہیں ہوتا آپ چھوڑ دیں. اور جب یہ ڈرائی ہونا شروع ہو جائے, 2 صورتیں ہیں, جب ڈرائی ہونا شروع ہو جائے تو آپ اس پہ گیلے ہاتھوں سے مساج کریں, اپورڈس اوپر کی طرف مساج کریں, سرکولر موشن میں مساج کریں, یا پھر ٹھنڈے پانی سے اس کو آپ دھو لیں. چہرے کو اور بالوں کو کبھی بھی تیز گرم پانی سے نہیں واش کرنا چاہیے. پورز کھل جاتے ہیں, چہرے کے مسام کھل جاتے ہیں, تو پھر آپ کی اسکن آئلی ہو جاتی ہے, دانے نکل آتے ہیں, بلیک ہیڈز, وائٹ ہیڈز, یہ سب کچھ ہو جاتا ہے. تو آپ کوشش کریں کہ سردیوں میں بھی ذرا سا نیم گرم پانی ہو جائے. اور اگر آپ کے اوپن پورز ہیں تو اس ماسک کے بعد, اس گلو پیک کے بعد یا اس ماسک کے بعد آپ برف سے اپنی اسکن پہ یا تو ڈائریکٹلی برف کو لگا لیں, یا ململ کے کپڑے میں برف کا ایک کیوب لے کے آپ اس کو چہرے پہ ایسے رب کریں, ملیں, تو جو آپ کے اوپن پورز ہیں وہ کسی حد تک ٹھیک ہو جائیں گے. ونس اگین میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ تمام چیزیں جو ٹوٹکے ہیں نا, یہ سارے کالر ہے جی. اچھا, یہ سب آرگینک چیزوں کے ہیں تو ایک دم سے اس کا فرق نظر نہیں آئے گا, 3-4 ویکس لگتے ہیں. جی السلام علیکم, گڈ مارننگ. جی کون بات کر رہی ہے بہن, کہاں سے؟ تھوڑا اونچا بولیے گا. میں وہاڑی سے بات کر رہی ہوں, فرحینہ. وہاڑی سے, اچھا, کیا حال چال ہے؟ سمینہ نام بتایا آپ نے؟ جی. اچھا, کیا کہنا چاہیں گی سمینہ, کیسی ہیں, صحت ٹھیک ہے؟ جی بہت اچھا لگا, میں آپ کا مجھے اچھا لگتا ہے, اور آپ بتا رہی ہیں تو بہت اچھا لگ رہا ہے. اچھا, مجھے بھی اور اچھا لگے گا اگر آپ ٹی وی کے آواز آہستہ کر دیں گی تو. تھینک یو سو مچ. میری ٹی وی بالکل بند ہے, ٹی وی کی آواز بند ہے؟ اچھا چلو اچھی بات ہے, تھینک یو سو مچ. اچھا تھینک یو, آپ نے پروگرام کو پسند کیا, بہت شکریہ. بالوں کے بارے میں کچھ پوچھنا چاہ رہی تھی, اگر آپ بالوں کا کوئی نقصہ وغیرہ بتا دیتی تو. بالوں کا کیا مسئلہ ہے؟
نہیں بال لمبے نہیں ہو رہے اور بہت ہی یعنی کہ سخت سے ہیں, نرم ہونے چاہیے. رف ہو گئے ہیں بال. ڈائی کرتی ہیں بالوں کو آپ؟ نہیں ڈرائی نہیں کرتی. ڈائی نہیں کرتی ہیں. اسٹریٹننگ کرتی ہیں؟ کوئی ٹولز وغیرہ یوز کرتی ہیں آپ, بلو ڈرائی وغیرہ؟ نہیں کچھ نہیں, وہ مہندی جو کھلی مہندی ہوتی ہے وہ استعمال کبھی کبھی. کیا استعمال کرتی ہیں؟ وہ جو سرخ مہندی ہوتی ہے. ہاں, جو مہندی ہوتی ہے نا یہ بالوں کو ڈرائی کرتی ہے. کبھی آپ نے ہاتھ میں مہندی لگا کے دیکھی ہے کہ کتنی وہ اسکن ڈرائی کر دیتی ہے؟ جی اسی طرح سے ایک تو مہندی لگانا آپ چھوڑ دیجئے, ٹھیک ہے؟ جی. اور بالوں میں آپ نے لگانا ہے تیل, خاص طور پہ بالوں کے اینڈ میں, وہ بھی میونیز ملا کے. میونیز کبھی آپ نے کھایا ہے بریڈ پہ لگا کے, جو کہ سینڈوچ بنا کے کھاتے ہیں, میونیز جو ہوتا ہے؟ جی جی ٹھیک کھاتے ہے. ہیں. اچھا, وہ آپ اس دفعہ آپ نے کھانا نہیں, تھوڑا سا بچا کے رکھنا ہے, وہ بالوں میں لگانا ہے, ٹھیک ہے؟ جی 3 سے 4 چمچ میونیز لے کے اس میں آپ نے ڈالنا ہے تیل, چاہے بادام کا ہو, چاہے کوکونٹ آئل ہو, یا اولیو آئل ہو, زیتون کا تیل. اس کو ہلکا سے گرم کر کے آپ مکس کر لیں اور بالوں کے اینڈ پر لگائیں, ٹھیک ہے؟ بالوں کے اینڈ پہ لگا کے آپ نے تولیہ گرم کر کے گرم پانی میں بھگو کے نچوڑنا ہے اور سر پہ لپیٹ لینا ہے. تو سارا جو موئسچر ہے اس کا وہ آپ کے بالوں میں آ جائے گا. لیکن مہندی لگانا چھوڑ دیں آپ سمینا, ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے. تو اس سے بال پھر نرم تو ہو جائیں گے؟ ہاں لیکن ہاں, انشاءاللہ ہو پھر جائیں گے. اور آپ ٹرمنگ بھی کرا لیں بالوں کی. کیا؟ ٹرمنگ, ہلکی سی کٹنگ کرا لیں. جو بالوں کے اینڈ ہے نا وہ ہلکی سی کٹنگ کر لیں, اس کی ٹرمنگ کر لیں, ٹھیک ہے؟ جی وہ تو میں اکثر کرتی ہوں, بس لیکن بہترین بہترین. جب بالوں کے اینڈ کٹنا شروع ہو جائیں گے تو نرشمنٹ پوری آئے گی اور بال آپ کے لمبے بھی ہونا شروع ہو جائیں گے. ہیلدی ہونا ضروری ہے, لینتھ اتنی امپورٹنٹ نہیں ہوتی ہے. ہیلدی ہوں گے خود بخود لمبے ہو جائیں گے, ٹھیک ہے؟ تو اور میں آپ کو چہرے سے مجھے بالکل ان کی آواز سمجھ نہیں آ رہی ہے, پھر سے بولیے. اچھا, آپ کی کچھ لائن میں ڈسٹورشن تھی اس لیے سمجھ نہیں آ رہا. پھر سے بتاتی چلوں میں آپ کو سمینا بھی, اور تمام ہماری بہنیں یا بھائی جو ہلدی کہہ رہی ہوں, جو سر پہ مہندی لگاتے ہیں, مہندی بالوں کو ڈرائی کرتی ہے, ٹھیک ہے؟ وہ پلیز نہ لگائیں. اکثر انڈیگو بھی بالوں میں لگاتے ہیں جو بالوں کالا کرتا ہے. جتنے بھی کیمیکلز یا کیمیکل فری آرگینک چیزیں ہوتی ہیں نا, وہ بالوں میں کوئی نہ کوئی اوبویسلی ایک نیچرل چیز تو ہے نہیں, وہ نقصان لازمی دے گی. اور اگر آپ کے بال اینڈ سے ڈرائی ہونے شروع ہو جائے تو ٹرمنگ کرواتے رہیں. اور دوسری بات ہے کہ بالوں کی اکثر یہ ہوتا ہے کہ اسکیلپ آپ کا آئلی ہوتا ہے اور اینڈ ہمارے ڈرائی ہو جاتے ہیں بالوں کے, تو پھر آپ اسکیلپ کو تو چھوڑ دیجئے, اس کو تو نہ چھیڑیں. جو بالوں کی اینڈز ہیں جہاں پہ بال ختم ہوتا ہے وہاں پہ آپ آئل لگا سکتی ہیں, میونیز ملا کے, دہی ملا کے پروٹین ماسک بنا سکتے ہیں انڈے کے ساتھ. تو میں کوشش کروں گی کہ نیکسٹ ابھی کا آپ کو پروٹین ماسک بنانا سکھاؤں جو بالوں کے لیے بہت بہترین ہے, بالوں کی لینتھ کو بھی اچھا کرتا ہے, بالوں کو سافٹ کرتا ہے. اور یہ جو ہم ٹولز یوز کرتے ہیں نا, اسٹریٹنرز یوز کرتے ہیں, کرلرز ہے, ان سب سے بال ڈرائی ہوتے ہیں. میرے بال بہت ڈرائی ہو جاتے ہیں, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ایسے ہیٹ پروٹیکشن والے سیرمز یا اسپریز ملتے ہیں وہ آپ لگائیں. اور اگر وہ آپ کے شہروں میں اویلیبل نہیں ہے تو پھر آپ میونیز کا کام کریں. جی ایک اور کالر ہے, السلام علیکم, گڈ مارننگ. ہیلو. جی وعلیکم السلام, السلام علیکم. وعلیکم. پہلے ٹی وی کی آواز آہستہ کر دیں. جی میم ٹی وی کو آپ کریے. کامران, کیا حال چال ہے؟ جی میم اللہ کا شکر, آپ سنائیں میم ٹھیک ہے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, خیریت سے. کیا کہنا چاہیں گے؟ بس میم شروع میں آپ نے کہا تھا کہ موسم کے ویدر کے والے سے آپ نے بات کی تھی. ماشاءاللہ یہاں میں آزاد کشمیر سے بات کر رہا ہوں. آج پہلا ڈے ہے اور بہت پیاری دھوپ لگی ہے ماشاءاللہ. پہلا دن, کافی دنوں بعد دھوپ نکلی ہے. جی جی, اور ماشاءاللہ ایسا ہے کہ گرمیوں کا تو موسم ماشاءاللہ آ گیا. اچھا, تو گرمیاں لگتا ہے آپ کو بہت اچھی لگتی ہیں, ہے نا؟ جی جی الحمدللہ بہت اچھی. یہاں پہ تو آپ کو پتا بھی ایک ہفتہ پہلے برف باری تھی تو وہ ختم ہوئی ہے, بس ابھی دھوپ نکل آئی ہے ماشاءاللہ. بہت اچھا اچھا, زبردست. اور آپ کیا کرتے ہیں کامران؟ جی میں جاب کرتا ہوں. ہاں, آپ پہلے بھی کال کر چکے ہیں نا؟ جی میم میں نے پہلے بھی کال کی. اچھا, ونڈرفل ونڈرفل. چلیں جی, انجوائے کریں یہ موسم. آگے پھر صحیح تباہی کی گرمی پڑنی ہے مجھے لگتا ہے. تو میم ہمیں بتا دیں ویسے ابھی اسلام آباد کا کیسا موسم, تو تیرے آ جاتے اسلام آباد وہاں کا موسم بتا دیں ہمیں. اسلام آباد کا موسم بہت حسین ہے, دھوپ میں ہلکی ہلکی گرمی ہے اور صبح خنکی سے فیل ہوتی ہے, ٹھنڈک لگتی ہے, لیکن ہلکی سی جیکٹ آپ پہن کے گزارا کر سکتے ہیں. تھینک یو میم, تھینک یو. ویلکم ویلکم ویلکم.
بہت شکریہ کال کرنے کا. محکمہ موسمیات کو ہم سے رابطہ کرنا چاہیے جو ہم اپڈیٹ دے رہے ہوتے ہیں. اور تھینک یو ایوری ون جو ہمیں کال کرے 05141022251. اور میرے خیال سے ہم جو خوشیاں بڑے بڑے موقعوں پہ ڈھونڈتے ہیں نا, وہ خوشیاں ہمارے ارد گرد ہی ہوتی ہیں. اچھے موسم کو انجوائے کر لیں, اچھے کھانے کو انجوائے کر لیں, اچھی کمپنی کو انجوائے کر لیں, تو آٹومیٹکلی نا زندگی حسین لگنی شروع ہو جاتی ہے. ویسے بھی اتنے ایشوز ہیں, اتنی پریشانیاں ہیں کہ ہمارے پاس وقت ہی نہیں ملتا ہنسنے مسکرانے کا. اس سے مجھے یاد ہے کہ میں کوشش کروں گی کہ آپ کو ملاؤں ایک لافنگ کلب سے جو کہ اسلام آباد میں ہے. اور یہ لوگ الگ صبح F9 پارک میں جاتے ہیں اور لافنگ تھیراپی کرتے ہیں. مجھ جیسے لوگ جو کہ ہاں کے ہنستے رہتے ہیں ان کو تو اس تھیراپی کی ضرورت نہیں ہے, لیکن جو ہنسنا مسکرانا بھول گئے ہیں ان کو یہ تھیراپی کرنی چاہیے. باہر کے ممالک میں ایسے بہت سے گروپ ہیں جو کہ آپ کو کاؤنسلنگ کرتے ہیں, آپ کو انگزائٹی ڈپریشن سے بچاتے ہیں کہ ہم دوائیوں تک نہ جائیں. تو اس کے لیے بہترین ہے میوزک تھیراپی, کلر تھیراپی اور لافنگ تھیراپی. اور اگر مجھے موقع ملا تو ان تمام لوگوں سے میں آپ کو ملاؤں گی. اور اگر نہ ملا سکی, فرض کریں ہم ریچ نہ کر سکیں وہاں تک, تو یوٹیوب پہ ایسے تمام ویڈیوز موجود ہیں, یوٹیوب زندہ باد, جہاں پہ آپ ان تھیراپیز کے ذریعے اپنے آپ کو انگزائٹی سے بچا سکتے ہیں, اپنے آپ کو ڈپریشن سے بچا سکتے ہیں, جو کہ آج کل بڑی کامن ہوتی جا رہی ہے. اور حیرت کی بات یہ کہ بچوں میں یہ چیز بڑی آ رہی ہے کہ ان میں انگزائٹی ڈپریشن ہے. آئی ڈونٹ نو وائی, مے بی انٹرنیٹ کی وجہ سے, مے بی حالات کی وجہ سے, پیر پریشر ہوتا ہے, جو کچھ بھی ہوتا ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان سے کنیکشن میں رہیں, ان سے رابطے میں رہیں, جیسے کہ رابطہ ہمیں کیا ایک اور کالر نے. السلام علیکم, گڈ مارننگ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام, کیا حال ہے, کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, آپ سناؤ جی, کون بات کر رہے ہیں؟ جی میں رابعہ بول رہی ہوں جامپور سے. رابعہ جامپور سے, کیا حال چال ہے؟ دور دور سے کال آ رہی ہیں. جی یہ ہے ڈی جی خان والی سائڈ. ہاں ہاں مجھے بالکل پتہ ہے. پروگرام دیکھتی ہوں, بہت اچھا لگتا ہے. اصل میں نا میرے اور میری بیٹی کے بال گر رہے ہیں, بہت زیادہ گر رہے ہیں. جامپور کا پانی کھارا تو نہیں ہے؟ نہیں پانی اچھا ہے, سیلاب کی وجہ سے کچھ خراب ہو گیا ہے. ہاں. ایک تو رابعہ, بیٹی کتنی ایج ہے آپ کی؟ میری بیٹی کی ایج 11. اچھا خیر, وہ تو اس کی آپ ڈائٹ کا ذرا خیال رکھیں. میں دوائی شوائی تو نہیں بتا سکتی, لیکن اگر آپ کو اپنا آپ وائٹامن ڈی اور ہیموگلوبن کا ٹیسٹ لازمی کرانا, خدا نہ خاصا کوئی ایشو نہ ہو آپ کے ساتھ, کوئی ڈیفیشنسی نہ ہو. باقی بالوں کی لینتھ آپ کی کتنی ہے؟ شولڈر لینتھ ہے یا لمبے؟ لمبے, میرے تو ویسے چھوٹے ہیں, میری بیٹی کے ماشاءاللہ لمبے ہیں. اچھا, ایک تو ٹریمنگ کراتے رہے, ابھی تو وہ چھوٹی ہے, 11 سال کی ہے. ٹریمنگ کرائیے. اور بال آپ کے ٹوٹتے ہیں یا پتلے ہو رہے ہیں؟ نہیں ٹوٹتے ہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ وائٹامن ڈی اور آئرن پلس زنک کا استعمال زیادہ کریں. کسی بھی میڈیکل سٹور پہ جا کے آپ یہ ملٹی وائٹامن مانگ لیں, اس میں آئرن اور زنک کو. اگر آپ کو خدا نہ خاصا السر نہیں ہے تو اس کے لیے بڑا یہ بہترین ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو. میری کال چھاڑ کے بہت خوشی ہوئی آپ سے بات کر کے. رابعہ بہت شکریہ کال کرنے کا. اور میں آپ کو اگلے ویک ٹوٹکا بتاؤں گی, چیزیں میں لائی نہیں ہوں تو پھر آپ نے اس کو فالو کرنا ہے, انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. تھینک یو رابعہ, خیال رکھیں اپنا. اکثر لوگوں کے ایشو چل رہے ہیں کہ بال بہت گر رہے ہیں. ایک ایشو ہوتا ہے بال تھننگ کا, کہ بال پتلے ہونے شروع ہو جاتے ہیں. ایک ہوتا ہے کہ بال گر رہے ہیں, یا تو جڑ سے گر جاتے ہیں یا پھر ٹوٹنا شروع ہو جاتے ہیں. تو اگر آپ کے بال 100-150 کے درمیان گرتا ہے, اب گن تو ہم سکتے ہیں نہیں, اندازہ ہمیں ہو جاتا ہے, پھر تو ایک نارمل چیز ہے, یہ نیچرلی ایسا ہوتا ہے. لیکن اگر خدا نہ خاصا اس سے زیادہ ہو گئے تو دیر آر ملٹیپل ریزن, جیسے کہ کوئی ڈیفیشنسی ہو سکتی ہے آئرن کی, کیلشیم نہیں زنک کی, اور کھانا پینا میں ہمارا صحیح نہیں ہے, ہم چیزیں کھا نہیں سکتے, کبھی السر کا مسئلہ ہوتا ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ چھوٹا سا بھی ایک ٹیسٹ کرا لیں, تو بلڈ کلچر جو ہوتا ہے وہ کروا لیجیے, اسے معلوم ہو جائے گا ہمیں, اور پھر اس کے مطابق پھر آپ کسی اچھے ڈرمیٹولوجسٹ کو بھی دکھا سکتے ہیں. جی کالر, السلام علیکم, گڈ مارننگ. ہیلو, السلام علیکم. آپ ٹی وی ذرا آہستہ کرو بھائی, کال کاٹ دیتے ہیں پروڈیوسر صاحب. ہاں جی السلام علیکم, کیسے ہو؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, خیریت سے. کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے؟ جی سلمان بات کر رہا ہوں, پشاور سے. پشاور سے, اچھا, کیا کہنا چاہیں گے بھائی؟ جی پشاور سے. ٹی وی آہستہ کر دو بھائی, پلیز ٹی وی آہستہ کر دیں. دیکھا, میں نے کہا تھا پروڈیوسر صاحب غصے والے ہیں, ڈسکنیکٹ ہو جائے گی کال. مزہ بھی نہیں آتا نا جب ریپیٹ میں آپ اب اپنی آواز سن سکتے ہیں, مجھے بھی دیکھ سکتے ہیں, اس کے علاوہ یوٹیوب پہ اپلوڈ ہو جائے گا, اس پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. لیکن آپ کا سوال مجھ تک نہیں پہنچ سکا, میں آپ کو جواب نہیں بتا سکتی. فائدہ, کال ڈسکنیکٹ ہو گئی. 05141022251 پہ کال کیجیے. میں آپ سے بات کری تھی کہ بچوں میں انگزائٹی ڈپریشن بہت بڑھ رہا ہے. اس کی وجہ حالات بھی ہیں, پلس جو ہم لیک آف کمیونیکیشن ہے, جب رابطے آپس میں ختم ہو جاتے ہیں نا تو پھر غلط فہمیاں بڑھتی ہیں, سوال کرنے کا حق ختم ہو جاتا ہے, بات ہم نہیں کر پاتے.
تو وہ دلوں میں باتیں پائل اپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اس لیے ضروری ہے کہ آگے بڑھ کے بات کریں, بچوں کے ساتھ بھی بات کریں, خاص طور پہ جو آپ کے اسپاؤزز ہیں, اسپاؤز ہیں آپ کے ہسبینڈ ہیں آپ کی, اگر خود آپ ہسبینڈ ہیں تو وائف ہے, تو جھجک والا جو ایک رشتہ ہے نا وہ بڑا گڑبڑ کر دیتا ہے. اس لیے آپس میں بات کرنا بہت ضروری ہے. ڈسٹینس میٹر نہیں کرتا اگر ہم پیپل آر ہارٹ ٹو ہارٹ اگر آپ بات کرنا چاہیں تو. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ ہمارے بہت پاس بھی ہوتے ہیں فزیکلی, لیکن ہم نے اتنے ان سے ڈسٹینس لے آتے ہیں, ان سے ہم بات نہیں کرتے, کمیونیکیٹ نہیں کر پاتے, تو پھر وہ فاصلہ بہت زیادہ محسوس ہوتا ہے. تو کوشش ہم نے یہی کرنی ہے کہ ہم آپ سے باتیں کرتے رہیں, آپ ہمیں کال کرتے رہیں 0514102251 پہ. اور اس کے بعد ہمارے کچھ مہمان آنے والے ہیں جو ابھی تک شاید راستے میں ہیں, جیسے وہ جوائن کریں گے آپ کو ایک نئے سیگمنٹ کا ہم ذکر بھی کریں گے. جی کالر, السلام علیکم, گڈ مارننگ. وعلیکم السلام. جی سلمان بات کر رہا ہوں. جی سلمان, کہیے کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میرے بالوں میں بہت خشکی ہے. اچھا, آپ کے آئلی اسکن تو نہیں ہے؟ نہیں. ٹھیک ہے. اچھا, میں اب آپ کو وہ چیزیں تو میں لے کر آئی نہیں ہوں خشکی کے حوالے سے, لیکن آپ نے بالوں میں آئلنگ نہیں کرنی ہے, تیل نہیں لگانا ہے. اب مجھے یہ نہیں پتا کہ خشکی کس لیول پر ہے. ایک تو اینٹی ڈینڈرف شیمپو ملتے ہیں جو کہ سلفر فری ہو, وہ آپ لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ میں آپ کو اب اگلے ہفتے میں پورا کا پورا ٹوٹکا لے کر آؤں گی بالوں کے حوالے سے. ایک ہوگا سکری خشکی کا اور ایک ہوگا بالوں کو مضبوط کرنے کے لیے, وہ آپ نے دیکھنا ہے. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے. اور کچھ کہنا چاہیں گے؟ نہیں ٹھیک ہے جی. تھینک یو سلمان, بہت شکریہ کال کرنے کا. ٹھیک ہے جی. لے جی, خشکی سکری, یہ سب بڑے مسئلے مسائل ہیں جی. میرے خیال سے پورا اگلا ٹوٹکا جو پروگرام ہے نا, سیگمنٹ ہے میرا, وہ سارا کا سارا میں بالوں کے حوالے سے کروں گی. جتنی بھی کوئریز مجھے ملتی رہیں گی اس ہفتے میں, ایک ڈینڈرف کی آگے, ایک بالوں کے ٹوٹنے کی آگے, وہ پھر ہم کریں گے آپ کے ساتھ نیکسٹ ویک میں. آپ ان کو نوٹ ڈاؤن کر لیں, اور اگر آپ کے پاس بھی کوئی ٹپ ہے تو ہمارے ساتھ آپ شیئر کر سکتے ہیں, کال کر سکتے ہیں 0514102251 پہ, ہمیں آپ بتا سکتے ہیں. اب جب ایک جو بڑا کام خواتین کے لیے آنے والا ہے وہ ہے کہ موسم چینج ہونا شروع ہو رہا ہے, اور پھر کھلیں گی پیٹیاں اور لحاف رکھے جائیں گے اندر, گرم کپڑے نکالے جائیں گے, ان کو دھوپ لگائی جائے گی. وہ یہ بڑا سمجھے کہ ایک ہفتے کا پروسیجر ہوتا ہے. میں نے اپنے گھر میں بڑا ایک حسین سا میڈیا روم بنایا تھا کہ جہاں پہ ٹی وی لگا ہوگا تو موویز دیکھیں گے بیٹھ کے, تو وہ ہے کپڑوں کا روم بن چکا ہے. کبھی آپ کو اس کا بھی وزٹ کراؤں گی. وہیں پہ سارے کپڑے رکھے ہوتے ہیں اور اب تیاریاں ہوں گی گرمیوں کی. لے جی, یہاں پہ کیونکہ ذکر ہو رہا ہے ایک بریک کا, چھوٹا سا ہم نے وقفہ لینا ہے, اور پھر میں جا کے دیکھ کر آؤں کہ مہمان پہنچے کہ نہیں پہنچے. ہمارے ساتھ رہیے. ڈونٹ فرگیٹ ٹو کال اس 0514102251. ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ٹو K2 سحر. میں ہوں ردا عمران, اور مہمانوں کا انتظار ختم ہوا. مہمان کہہ بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی کہہ سکتے, بہت اچھے دوست بھی ہیں, اور ان میں سے ایک کو تو میں اپنا مینٹور بھی سمجھتی ہوں, ان کے ساتھ جب بھی بات کرنے کا موقع ملتا ہے بہت کچھ سیکھنے کا مجھے اعزاز حاصل ہے. کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو لوگ سیکھنے کا پروسیس چھوڑ دیتے ہیں وہ بوڑھے ہو جاتے ہیں. مجھے نہیں ہونا بوڑھا, مجھے سیکھنا ہے. ریئلی آنرڈ کہ میرے ساتھ موجود ہے کسی شخصیت جو کہ بہت جلد ہمارے پروگرام کا حصہ بھی ہوں گے, اور ان کو آپ سب جانتے ہیں. ویلکم کرنا چاہوں گی عباس پلگرامی صاحب. السلام علیکم سر, کیسے ہیں؟ استاد محترم. کیسے آپ؟ خیریت سے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ نے جو انٹروڈکشن میں بوڑھا کا لفظ استعمال کیا تو مجھے لگ رہا ہے کہ میں بھی کچھ سیکھنا شروع کر دوں, ہے نا؟ بوڑھا ہو جاؤں گا. ہونا ہی نہیں ہے بھائی, ہم نے نہیں ہونا بوڑھا. آپ کو لگتا ہے اس سے کہ اب اسٹیل ہو جاتی زندگی اگر لرننگ پروسیس ختم ہو جائے تو؟ دیٹس اے نیچرل وے, کہ اگر آپ کچھ نہ سیکھیں, کچھ امپروومنٹ نہ آئے زندگی میں, بالکل, تو پھر زندگی کے پچھلے والے حصے میں رہ جاتے ہیں کہیں. آپ براڈ کاسٹر بھی رہ چکے؟ میں نہیں, کبھی بھی نہیں. نہیں؟ اچھا چلیے یہ بھی ایکسپلور کرتے ہیں, یہ چیز بھی کرنی چاہیے. ان کی ایک اور بات بھی آپ کو بتاؤں گی میں, لیکن ابھی نہیں, آہستہ آہستہ ہم انریپ کریں گے ساری باتیں. ان کے ساتھ موجود ہے ویری گارجس, اور بہت کام کرتی ہیں. بہت پہلے بھی میرے پروگرام میں آئی تھی, کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے, اور کتابوں سے ان کی بڑی زبردست دوستی ہے, اور پکی قسم کی دوستی ہے. ایڈوکیٹ ہیں جی یہ ہائی کورٹ میں, سیدہ فاطمہ گیلانی. السلام علیکم. السلام علیکم رضا, گڈ ٹو سی یو. آپ کیوں نہیں رہی تھی شو میں, پہلے یہ بتائیں. گڈ ٹو سی یو ٹو. میں ایک دفعہ آپ نے انٹروڈیوس کیا مجھے ایز اے ریڈنگ ایکٹیوسٹ پہ, میں نے کہا لوگ کہیں گے کہ رضا کو اور کوئی پسند ہی نہیں آ رہا, صرف فاطمہ. ہاں تو نہیں آ رہا, بس اب کیا کریں, میں اینکر ہوں, میری مرضی, میں نے بلا لیا. تھینک یو. آپ کی پرسنالٹی ماشاء اللہ اتنی اچھی, اتنے سارے کام کر رہی ہو الحمدللہ, تو اسٹیپ بائی اسٹیپ سب ایکسپلور کرنا چاہیے نا. بالکل ایسا ہی ہے. ریڈنگ کیسی چل رہی ہے, کہاں تک پہنچی؟ اٹس گوئنگ ویری گڈ الحمدللہ.
So every day it's like a part of my routine as well. اور ابھی جو بلگرامی صاحب نے بات کی کہ بوڑھے ہو جاتے ہیں, انفیکٹ آپ نے اس کو پن کیا, تو ابھی لیٹسٹ ریسرچ تو یہی کہتی ہے کہ اف یو ناٹ ریڈنگ تو آپ کے جو مائنڈ کے نیورونس ہیں, کچھ سیلس ہیں, وہ ڈیڈ ہونے لگ جاتے ہیں, اور جتنی آپ کی باڈی کو اسٹیمولیشن کی ضرورت ہے فزیکل ایکٹیویٹی کی, اس سے موسٹ پرابلی 75% مور یور مائنڈ نیڈس دیٹ. ادروائز جیسے انہوں نے ذکر کیا نوسٹیلجیا اینڈ تھنگس دیٹ ول کم ان یور لائف. ایگزیکٹلی. سو اٹ کوئی از نہ کوئی ہابی, کوئی ایکٹیویٹی ہونا بہت ضروری ہے. ہم جو یہ سمجھتے ہیں نا کہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے نا یہ ختم ہو جانا چاہیے, اب کیا کریں, ٹائم نہیں رہا, اس عمر میں یہ کام, یہ سب چیزیں نہیں ہونی چاہیے. نہیں, not at all, ہے نا. not at all. تو آپ دونوں کس طرح اپنے آپ کو بزی رکھتے ہیں؟ یہ تو خیر بہت کچھ کرتے ہیں, اور آپ کتابوں کی شغف رکھتی ہیں, ہائی کورٹ میں آپ ایڈوکیٹ ہیں, کس فیلڈ میں آپ ایڈوکیسی کر رہی ہیں؟ ردا بیسکلی آئی ایم اے کارپوریٹ ایڈوکیٹ, اور میں نے انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس کو مطلب آئی ٹوک اٹ ایز اے جانرا, ایز اے نیش. سو آئی ایم ڈوئنگ دیٹ از ویل. پلس یہ ہے کہ اس کے اندر آ جاتی ہیں اور بھی چیزیں آ جاتی ہیں, انکارپوریشنس ہو گئیں, ایل ایل سیز, ایل ایل پیز, یہ جو آپ کی ہیں. سو یہ بیسکلی ایک کارپوریٹ کا سارا وہ ہے, لیکن ادروائز بھی آئی ایم گیونگ ایڈوائس, تو الحمد للہ اٹس گوئنگ ویل. اچھا, آج ایسے بہت سے ان سے باتیں کر کے میرے ذہن میں آئیڈیاز آئیں گے جو ہو سکتا ہے میری زندگی بدل دیں, ہو سکتا ہے زندگی کا کانسیپٹ ہی چینج ہو جائے. لیکن ایسا کیوں ہو کہ یہ کانسیپٹ, یہ آئیڈیاز جو میری لائف چینج کر سکتے ہیں وہ صرف میری حد تک رہیں؟ آپ تک یہ آئیڈیاز آنے چاہیے, آپ کی لائف میں بھی چینج آ سکتا ہے اگر آپ تیار ہیں ایبزارب کرنے کے لیے, زندگی میں چینج لانے کے لیے. تو آپ کے لیے ایک سرپرائز ہے, آئیے پہلے دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہے, اس کا ٹائٹل دیکھتے ہیں اور ڈیٹیل بتائیں گے عباس صاحب. Over to you, sir. تھینک یو. اچھا, چونکہ آپ نے شروعات اتنی اچھی کی تھی کہ اگر نہیں بوڑھا ہونا چاہتے تو تبدیلی ضروری ہے زندگی میں. جی. اور ہم سب جتنے لوگ ہیں وہ یقیناً ایک ایسی مقصد کے لیے پیدا ہوتے ہیں جو ہمیں حاصل کرنا ہوگا زندگی میں, کہیں نہ کہیں مواقع ملتے رہتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے بعض لوگوں کے ساتھ یہ پرابلمز آتے ہیں کہ ان کو وہ اپروچ نہیں ملتی, گائیڈ کرنے والا نہیں ملتا. ہمارے خاص طور پہ جتنے بھی آڈینس دیکھ رہے ہوں گے, ان میں سے بہت سے ایسے لوگ ہوں گے جن کے پاس مختلف ذہن میں چیزیں ہوں گی اپنی زندگی کو بدلنے کے لیے, بہتر کرنے کے لیے. تو بیسکلی ایک آئیڈیا جو زندگی بدل دے کا مقصد یہی ہے کہ ان لوگوں سے بات کی جا سکے اور ان کو گائیڈنس دی جا سکے زندگی کی بہتری کے لیے. ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو مسئلے مسائل ہم اس معاشرے میں فیس کر رہے ہیں اور ہمیں وہاں تک کی رسائی نہیں ہے جہاں سے ہمیں وہ دروازے کھلتے ہیں جو زندگی میں بہتری لا سکتے ہیں. بالکل ٹھیک. بیسک مقصد یہی ہے ان لوگوں کے لیے مینٹورنگ کرنا, کاؤنسلنگ کرنا, سمجھانا. تو عباس صاحب ایوری ڈے, ایوری ٹیوزڈے کو یہ ہمارے ساتھ سیگمنٹ کریں گے, تو اس کا ٹاپک آپ خود سوچیں گے یا ہمیں جو کالرز آئیں گے وہ بتائیں گے کہ جی اس پہ ہمیں گائیڈ کر دیں؟ سب سے خوبصورت چیز تو یہی ہو سکتی ہے کہ جو کالرز کی ڈیمانڈ ہو اس کے حساب سے اس طرح کے ایکسپرٹس کو انوالو کیا جا سکے, اور یہ دیکھا جا سکے کہ خاص طور پہ آج کل پچھلے 2-3 سالوں سے دیکھ ہی رہی ہیں دنیا کے جو حالات ہیں, جن کے مسئلے مسائل سب سے پہلے جو مشکلات فیس ہوتی ہیں وہ ہوتی ہیں جو آپ کے اخراجات ہیں وہ آپ کی آمدن سے بہت زیادہ ہو گئے. بالکل. تو اگر ہم 30% سمجھیں کہ مہنگائی بڑھ گئی ہے تو آپ کے پاس جو کچھ بھی تھا اس میں 30% کی کمی ہے ٹیکنیکلی. سو 30% کو کیسے آسانی سے حل کیا جا سکتا ہے, تو مقصد یہ ہے. اور اس سے ریلیٹڈ جتنی چیزیں زندگی کی ہو سکتی ہیں اس کے اوپر ہم بات کریں گے, ان لوگوں کے ساتھ بات کریں گے جو کہ نارملی اویلیبل نہیں ہوتے لوگوں کے لیے, بٹ آپ اور K2 کی وجہ سے ان تک وہ لوگ ریچ آؤٹ کر سکتے ہیں, کال کر سکتے ہیں, پوچھ سکتے ہیں, اپنے مسئلے مسائل ریزالو کر سکتے ہیں. بڑا اچھا ایک یہ پلیٹ فارم ہے, اپرچونیٹی ہے. نارملی جن لوگوں کو ہم بلانا چاہ رہے ہیں یا عباس صاحب لے کر آئیں گے, ان کی کنسلٹیشن فی کافی زیادہ ہوتی ہے, لیکن تھینکس ٹو دیم کہ وہ سب یہاں پہ موجود ہوں گے. آپ سوال کریں, آپ کو گائیڈ کریں گے, اور ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے جو مسائل ہیں, کیونکہ جیسے بھی عباس صاحب نے کہا کہ جی آمدن جو ہے وہ کم ہے, خرچہ زیادہ ہے, تو یا تو ہم خرچے کم کر لیں یا آمدن بڑھا لیں, یہ 2 چیزیں ہو سکتی ہیں. تو ان دونوں چیزیں بھی آپ کو گائیڈ کریں گے. اس کے علاوہ انٹرپرینورشپ کی بات ہوگی, اسکل ڈیولپمنٹ کی بات ہوگی, کس طرح سے آپ گھر بیٹھ کے کما سکتے ہو اس پہ بات ہوگی. اور کوئی عمر کی قید نہیں, کوئی جینڈر کی قید نہیں ہے, دماغ اور دل کھلا ہونا چاہیے. اینڈ یو گائز آر مور دین ویلکم. ٹھیک ہے فاطمہ؟ بالکل پرفیکٹ. آپ کے ذہن میں کون سا آئیڈیا جو زندگی بدل دی؟
I think I'll go back to एक जो बिलगिरामी साहब ने बात की कि जो है one thing that you have to find, तो मुझे ऐसे लगता है कि you have to, आपने शायद Japanese एक बुक है इकिगाई, और उसको पढ़ाओ. This is basically a concept. और concept ये है that you have to find your inner self, the motive of your life, why you have been created. You should be knowing that. तो मोस्टली कई दफ़ा जैसे ये है ना रिदा, आई विल बी वेरी ओपन अबाउट इट, हम लोग को फोकस दिया जाता है फाइनेंसेस के ऊपर. आप बड़े होंगे, ये आपने फील्ड चूज़ की, आपने ये करना है, इतने पैसे कमाएंगे एंड सो ऑन. सो दिस इज़ अ बेसिक कॉन्सेप्ट. दैट इज़ नॉट एक्चुअली व्हाट लाइफ इज़ ऑल अबाउट. कि ये जो जापानीज़ कॉन्सेप्ट है, विच इज़ आई थिंक इज़ द मोस्ट ब्यूटिफुल थिंग दैट आई हैव कम अक्रॉस इन आई थिंक लास्ट डेकेड. द पर्पज़ ऑफ इट इज़ बेसिकली कि आप अपने अंदर का पीस फाइंड आउट करें. बिल्कुल सही. सो आई थिंक दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. आपने जो भी प्रोफेशन चूज़ किया है, जिस बारे में भी आप मतलब अपने जो भी नीश बनाना चाहते हैं अपनी लाइफ के अंदर, आई थिंक दैट शुड गिव यू सॉलिस इन योर हार्ट एंड दैट शुड बी द मोटिव ऑफ योर लाइफ. फिर इट विल गिव बैक टू यू द काइंड ऑफ द रेजिलियंस दैट यू वांट फॉर अ सर्टेन प्रोफेशन. या फिर आपने किस तरह से, क्योंकि अल्टीमेटली तो वही वाली बात है ना रिदा कि at the end of the day you want to have solace in your life, you want to have peace. So ज़रूरी नहीं आपके पास अरबों खरबों रुपया हो, that is not going to give you peace at the end of the day. There are so many rich people and we've come across, आप तो मिलती भी रहती हैं माशाल्लाह, कई दफ़ा there is that one tinge missing in their life and then you, तो I think that is very important. और मेरे ख्याल से इनर पीस या वो जो एक पीस ऑफ माइंड है आज का सबसे रेयर चीज़ है. हाँ जी, ये बिल्कुल बहुत, इट इज़ वेरी रेयर टू फाइंड. एग्जैक्टली. बस आप बात को आगे बढ़ा सकते हैं. हाँ बिल्कुल. देखिए जो पीस, तो एक तो उसकी कीमत जो है वो कोई नहीं ले सकता, खर्च कर सकता. जो कि पीस एक ऐसी चीज़ है जिसको अटेन करने के लिए आपको सिर्फ अपने इर्द गिर्द के माहौल के अलावा अपनी सोच को भी उस लेवल पे लाना पड़ता है. लेकिन स्ट्रेस लेवल्स ज़ाहिरी बात है, जैसे फातिमा ने बात की कि फाइनेंशियल इश्यूज़ के लिए तो हम चूँकि मुश्किल ये है कि हमारी एक एक पैटर्न है जिसको हम फॉलो करते हैं ज़िंदगी के अंदर. पैदा होने के बाद जद्दोजहद में लगे रहते हैं. ज़िंदगी का जो मेजर पीरियड है वो सिर्फ इसमें गुजार देते हैं. और क्या पैदा हम इसके लिए हुए थे सिर्फ? और चूँकि हमारी ज़िंदगी की चैलेंजेस बहुत हैं, मुश्किलात ज़्यादा हैं, तो जो काम हमें 30 साल में करना चाहिए वो हम 60 साल में करते हैं जाके. पाकिस्तान के अंदर तो रवाज यही है कि माँ बाप अपने बच्चों के लिए कमाते हैं और अपनी पूरी ज़िंदगी सर्व कर देते हैं. बिल्कुल सही. एक ही जिंदगी है ना. बिल्कुल बिल्कुल. इस जिंदगी को कितना खूबसूरत कर सकते हैं आप विद स्मॉल आइडियाज ऑफ कोर्स. लेकिन अब्बास साहब, हमारे मसले मसाइल इतने ज़्यादा हैं कि हम किस तरह ज़िंदगी को एंजॉय करें. देखिए कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो वक्त के साथ साथ डिफ्यूज़ होती चली जाती हैं. मसले मसाइल जैसे आज जो मसला है वो कल शायद ना हो. लेकिन जो आज आप ज़ाया कर देंगे उस मसले के ऊपर सोच के, और उसमें सबसे बड़ा मुश्किल ये होती है कि उसका कोई हल भी नहीं नज़र आ रहा होता क्योंकि मसला इतना बड़ा सामने खड़ा होता है. एग्जैक्टली. फातिमा जो खुद डील करती हैं बहुत से ऐसे केसेस भी जो कि बड़े आसानी से एक सिंपल एडवाइस के थ्रू रिजॉल्व हो सकते हैं. लेकिन पूरी जिंदगियां गुजर जाती हैं लोगों की. बिल्कुल सही. और वो सिर्फ उसी चक्कर में लगे रहते हैं और उसमें कुछ मिलता नहीं है. सबसे अफसोस की बात ये exactly. है. तो बल्कि कल मैं किसी से यही बात कर रहा था ज़ियामुद्दीन साहब के इंतकाल के ऊपर कि उन्होंने एक अपनी भरपूर ज़िंदगी, एक अकम्प्लिश ज़िंदगी गुजारी. बिल्कुल. क्या उनकी ज़िंदगी में मसले मसाइल नहीं थे? बिल्कुल होंगे. हाँ. लेकिन उनको शायद कुदरत ने एक ऐसे उससे नवाजा, एक हुनर से और एक सोच से कि उन्होंने ज़िंदगी को बड़ी खूबसूरत तरीके से आखिरी वक्त तक वो काम कर रहे थे. जी. बिल्कुल. मिसालें मौजूद हैं. आपने जैसे जिक्र किया था कि इसकी कोई उम्र नहीं है. हमारे पास तो आज इतनी बड़ी बड़ी मिसालें मौजूद हैं कि लोगों ने 40 साल 50 साल के बाद अपने जिंदगी को एक चेंज लेकर आए, चाहे वो मुझे लगता है 40 साल के बाद समझ आते हैं कि जिंदगी में हो क्या रहा है हमारे साथ. बाद लोगों को वो भी नहीं जबड़े मारे होते हैं ना हम लोग हमने करना क्या है लाइफ के साथ. या लाइफ इज कॉम्प्लिकेटेड बट हम उसको जिस जाविये से देखते हैं वो और कॉम्प्लिकेशन में चली जाती है. बिल्कुल सही. बिल्कुल. आप भी किताबें लगता है बहुत पढ़ते हैं. मैं बहुत नहीं पढ़ता. नहीं, बहुत नहीं पढ़ता. चले फिर मेरी बिरादरी कहीं आपकी बिरादरी. और कमाल ये इस वक्त रिदा कि इस सेट पे इस वक्त 3 लियो बैठे हुए. ओह, हम तीनों लियोज हैं. That's nice. That was जबरदस्त.
आपका क्या डेट ऑफ बर्थ है? 17th of August. ओके, आपका है 21st. 21st. अच्छा, मैं 11 अगस्त लियो. पड़ता है स्टार से फर्क पर्सनालिटी में? थोड़ा बहुत है, हर इल्म के अंदर कुछ ना कुछ. अब जी इल्म ही है ना, उसमें कुछ ना कुछ देयर इज सम परसेंटेज ऑफ आई थिंक. मैं तो अपनी सारी बुराइयां स्टार पर डाल देती हूँ, मेरा तो स्टार ही है, ऐसे मैं क्या कर सकती हूँ. वैसे ये स्टार बहुत अच्छा है. वेल लेट्स नॉट बी बट आई मुझे लगता है कि पाकिस्तान में लियो खवातीन नहीं होनी चाहिए. होनी चाहिए. वेरी हेडस्ट्रॉन्ग. नहीं, शेर नहीं. होके मर जाएंगे हाँ. अगर शेर नहीं हो. ये भी है, बिल्कुल ऐसा ही है. जनाब हमें कॉल कीजिए 05141022251. अगले हफ्ते से एक नया सेगमेंट आपके लिए हम लेकर आ रहे हैं, आप ही के लिए, आप ही की फरमाइश को या आपकी ज़रूरतों को सामने रख के हमने इसको डिज़ाइन किया है. अब्बास बिलग्रामी साहब मेरे साथ हुआ करेंगे. एक आइडिया जो ज़िंदगी बदल दे. अगर तो आपने कुछ करना है तो कल नहीं आज करें, आज नहीं अभी करें, और वक्त बहुत मुख्तसर है हमारे पास, ताकि कोई रिग्रेट ना रहे हमारे पास, और कोई ऐसी कोई दिल में वो ना रहे, हसरत ना रह जाए. ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, हम वो काम नहीं कर पाएंगे, बट एटलीस्ट एफर्ट करने में तो कोई हर्ज नहीं है. लॉयर बनना कितना आसान है खवातीन के लिए या मुश्किल है? Okay, you have to just select the right path. Difficult तो definitely, लेकिन रिदा हर काम ही difficult है जिसको आप समझे कि वो difficult है. ठीक. And everything becomes easy if you're really intending to do it. तो difficult है lawyer बनना. And जो practice है हमारी पाकिस्तान को मैं मद्देनज़र रखते हुए वो करूँगी, इसको जिक्र करूँगी. अगर आप पाकिस्तान का वो देखिए, हमारा कल्चर अदरवाइज, तो गोइंग टू द कोर्ट और कचहरी का माहौल एक ख़ास किस्म का है. आप कभी खुद भी जाइए स्टेप इनटू द कचहरी तो यू विल नॉट फील कंफर्टेबल. फिर वहाँ पे जाकर प्रैक्टिस करना, जो कि ना करें तो फिर देन यू रियली आउट ऑफ यू नो आउट ऑफ द प्रैक्टिस नहीं कर सके तो लीग से आउट हो जाएंगे. हाँ जी, लीग से बिल्कुल आउट है. तो दैट काइंड ऑफ थिंग. तो येस इट इज़ डिफ़िकल्ट, बट देन यू नो आप पे डिपेंड करता है. जैसे मैंने प्रैक्टिस की, बट देन आई थॉट दैट कचहरी प्रैक्टिस इज़ द काइंड ऑफ अ थिंग जो कि इट्स वेरी गुड. ऑफ कोर्स आप जो है वो लॉयर, जब तक आप यू नो यू नॉट जस्ट दो इसकी शाखें हैं, सोलिसिटरशिप है और बैरिस्ट्री है. पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली सोलिसिटरशिप और बैरिस्ट्री को इकट्ठे करके एक हॉच पॉट सा बना देते हैं. सो लेकिन ये है कि बाहर पूरी दुनिया के अंदर सोलिसिटर्स अलग होते हैं, बैरिस्टर्स अलग होते हैं. बैरिस्टर्स आर द पीपल जो जाते हैं लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं इन द कोर्ट ऑफ लॉ. और जो सोलिसिटर्स हैं naturally they're the people who are making the documentation. And you know they're pleading. Yes, they're not pleading at the forefront, but they're pleading your case at the back end. अगर वो strong नहीं होगा तो आप plead भी अच्छा नहीं करेंगे. So that is the kind of. लेकिन यहाँ पर जो आपका solicitor है वही barrister है, जो barrister है वही solicitor. So it's a mixed kind of a thing. तो एक तो difficulty यहाँ पे आ जाती है रिदा. फीमेल्स को लेके, फीमेल्स वैसे भी आप पाकिस्तान में देखें ज़्यादातर शोबों में उनको डिफ़िकल्टी फेस करना पड़ती है. द ग्लास सीलिंग इफ़ेक्ट. उसी जॉब के लिए अगर आपको 1 लाख रुपया मिलेगा तो उसी जॉब के लिए एक मर्द को 2 लाख रुपए मिलेंगे. आई एम सॉरी, आई एम नॉट गेटिंग इनटू दैट साइड इन अ नेगेटिव वे, बट ये ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जो हैं सामने. हाँ जी, ये है बिल्कुल सही. तो येस इट इज़ डिफ़िकल्ट, लेकिन फिर आप अपनी एक नीश चूज़ करें. और इफ़ यू वांट टू एक्चुअली एक्सेल इन दिस, कोई हर्ष नहीं है. अब मैं नाम नहीं लूँगी, लेकिन रावलपिंडी के अंदर एक बहुत अच्छी काबिल किस्म की जो है क्रिमिनल लॉ की लॉयर हैं. अच्छा. एंड शी इज़ अ फीमेल. और क्रिमिनल लॉयर यू अंडरस्टैंड कि यू नो किसके साथ डील कर रही होंगी, किस तरह की पुलिस के साथ, और फिर पुलिस में भी आपको फिर पता है कि. सो अगर आप उतने ज़िद्दी हैं, स्टबर्न इन अ गुड वे, देन यस आई थिंक होना पड़ता है. आप जुनून के हद तक अपने आप को पागल करते हैं तो फिर काम कर सकते हैं, अदरवाइज मुश्किल है पैशन को फॉलो करना. Yeah, when I started off, I went to my father, अल्लाह मियां उनको जन्नत नसीब करे, करवट. तो I went to him and I said मैं क्रिमिनल लॉयर बनना चाहती हूँ. तो यूँ मुझे देखा, न्यूज़पेपर पढ़ रहे थे, ब्यूरोक्रेट थे, तो थोड़ी सी ग्लासेस नीचे करके यूँ मुझे देखा. तो उसके बाद उन्होंने कहा ठीक है बेटे, मतलब कुछ और भी सोचें ज़िंदगी में, आप ये क्या कर रही हैं. लेकिन इतनी सॉफ्ट स्पोकन लॉयर, जज साहब इस तरह बोलती होगी, लॉयर के साथ मुझे होता है जज साहब, ये नहीं हो सकता. आप यकीन करें, दिस इज़ अ वेरी फनी स्टेटमेंट. जब मैं एक दफ़ा एक सेशन कोर्ट के अंदर आई वाज देयर, तो आई वॉज प्लीडिंग माई केस. जो मेरे क्लाइंट थे वो खड़े हुए थे साथ. तो जब मैं बात करना शुरू हुई तो वो इत्तेफाक ही हुआ शायद कि वो मेरे हक में हो गया फैसला. अच्छा, जब मैं बाहर निकली जब मैं बाहर आई तो जो मेरे साथ 2-4 मेरे वकील फ्रेंड्स थे, उन्होंने कहा भाई वो आपकी मुझे लगता है बात सुन नहीं रहे थे, बस देख ही रहे थे. तो बस आपको देख कर ऐसे कहती है. उन्होंने
कहा बस आपको देख के उन्होंने कहा है कि चलो बेचारी जो है ना ये मस्कीन सी पता नहीं किसका केस दे दो इसको, चलो जी आप जीत जाए, आप जीत जाए, हम आप खुश हो जाए हमारी हालांकि मैं बड़ी अपनी तरफ से कॉन्फिडेंट रही हूँ, मैंने कहा नहीं मेरा तगड़ा केस है, कोई मसला ही नहीं है। हमारे साहब आप तैयार है ना, हमने को होस्ट करना है, आपको इस किस्म की बातें सुनने को मिलती रहेंगी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और मेरे ख्याल से हम अपनी ऑडियंस से ये भी रिक्वेस्ट करेंगे, क्योंकि उनकी डिमांड के हिसाब से सब चीज़ें आ रही। फातिमा से भी मैंने ये रिक्वेस्ट की थी कि चूँकि बेसिकली जो लीगल एरियाज हैं पाकिस्तान के अंदर, उसमें भी अगेन कोई गाइडेंस अवेलेबल नहीं होती। मैंने से ये रिक्वेस्ट की है कि हम इस शो के अंदर इनको भी करते रहेंगे, जहाँ पे अगर हमारे पास डिमांड आ रही है लीगल क्वेरीज की, तो शी कुड बी अ ग्रेट। अच्छा, लोग हेसिटेट करते हैं पहला कदम उठाने से। जैसे मेरी एक दोस्त है, उसने एक मल्टी ब्रांड खोला, तो उसने कहा जी मैं रैक्स खवातीन को दूंगी ताकि वो अपना डिस्प्ले कर सकें। नॉमिनल सा उसने भी उस पर रेंट रखा कि जितना आपको मंथली पे करना पड़े, कोई परसेंटेज नहीं है। तो खवातीन हेसिटेट थी, हाई सेल होगी कि नहीं होगी, कस्टमर ना आए तो क्या होगा। भाई बगैर रिस्क लिए आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, फिर तो घर पे हाथ पे हाथ रख के बैठ जाएं। आई थिंक इसी कॉन्सेप्ट को अब्बास साहब आप सामने लेकर आए कि आप लोगों का हौसला बढ़ाएं। मकसद जी हाँ यही है। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ तो देखिए, जैसे आपने बात की, ये पैशन होना, ये जुनून होना किसी काम के लिए, अगर आपने सोच लिया है तो फिर कोई मुश्किल नहीं है। पहला स्टेप यही है कि पहले तो एनालाइज करना, ये चीज़ सोच लेना कि अच्छा मैंने ये काम करना है, सही होगा गलत होगा, कामयाबी होगी नुकसान नाकामी होगी, ये तो बात के फैसले मेरे ख्याल से। ठीक है जी, यहाँ पे हमने एक छोटा सा ब्रेक लेना है, वापस आएंगे। अगर आपके जहन में कोई सवाल है इस नए सेगमेंट के हवाले से, अब्बास साहब से आपने पूछना है, फातिमा से पूछना है, कोई लीगल आपको ओपिनियन चाहिए, कोई कंफ्यूजन है तो हमें कॉल कीजिए 0514102251। हमारे साथ रहिए, आप देख रहे हैं K2 से रिदा के साथ। हमसे रह जाए वो सेकंड हमसे मिस हो जाए तो फिर हम सोचते रहते कि हमने क्यों इसको अवेल नहीं किया। और मैंने सुना है कुदरत जो है ना वो एक ही दफ़ा आपके पास आती है और आपको अपॉर्चुनिटी देती है। जिन्होंने इसका फ़ायदा उठा लिया, जो रह गए वो फिर सोचते रह गए, हाथ मलते रह गए। तो हम कोशिश करते हैं कि आपको अगले हफ्ते से ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ लेके जाएं, ऐसे लोगों से आपको मिलाएं, हम आपको गाइड करेंगे। और ये टोटली हमने आप पे छोड़ दिया। मेरे साथ को होस्ट होंगे अब्बास बिलग्रामी साहब, लेकिन आपने इस सेगमेंट को डिज़ाइन करना है, आपने बताना है कि आप किस टॉपिक पे बात करना चाह रहे हैं। आपने बिजनेस करना है, आपको कुछ लीगल हेल्प चाहिए, आपने एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ आना है, आप कुछ भी करना चाह रहे हैं, आप हमें बताएंगे तो हम उसके मुताबिक गेस्ट को अरेंज करेंगे। स्पीकर्स आएंगे हमारे पास जो कि आपको गाइड करेंगे किस तरह से आपने किस वक्त कौन सा कदम उठाना है। नॉर्मली काउंसलिंग नहीं की जाती है, बहुत से मौके हमारे सामने होते हैं, लेकिन वो सिरा कहाँ से पकड़ना है हमें समझ नहीं आती है। तो इसीलिए हमने आपके लिए हर मंगल को सेगमेंट ये इंट्रोड्यूस करवाया है, एक आइडिया जो आपकी ज़िंदगी बदल दे या बदल सकता है, अब बदलेगा इंशाल्लाह। अब तो कोई चांस ही नहीं रह गया। अब्बास साहब मेरे पास मौजूद होंगे, एवरी ट्यूसडे हम आपके साथ बातें करेंगे, बड़ी आसान ज़बान में आपको समझाएंगे। टेक्निकल बातें अब्बास साहब करेंगे, नॉन टेक्निकल बातें मैं करूंगी, ताकि हम सारे जो देखने वाले बहन भाई हैं वो समझ सकें। आज मेरे साथ मौजूद हैं अब्बास साहब के साथ फातिमा, चूँकि रेकी से भी आपका ताल्लुक है, ऑल्टरनेट हीलिंग से। हाँ जी, रेकी आप करती हैं? जी, मैं एम रेकी प्रैक्टिशनर एंड आई एम डूइंग नाउ मास्टर लेवल पे हूँ। कितने लेवल्स होते हैं इसके? ओके, सो बेसिकली देयर आर 4 लेवल्स, लेकिन ये है कि थर्ड आपका मास्टर लेवल है और फोर्थ जो है वो टीचर लेवल है। सो यू कैन बिकम अ टीचर एंड यू कैन टेल पीपल एंड टीच देम अबाउट रेकी। ओके, देयर 4 लेवल्स ना? देयर 4 लेवल्स। अच्छा सही। रेकी है क्या चीज़, अगर इसको डिफाइन करना चाहें तो मैं देखने वालों को बताएं। हाँ जी बिल्कुल। रेकी इट्स अ स्पिरिचुअल बेसिकली एनलाइटनमेंट है ये, और ना सिर्फ वहाँ तक ही रुकती है। रेकी एक्चुअली जो है वो हीलिंग है। सो यू गेट गाइडेंस फ्रॉम द यूनिवर्स एंड यू हील पीपल विद इट। इसके अंदर जो है वो डिस्टेंट हीलिंग भी है, हैंड्स ऑन हीलिंग भी है। और जो है वो जैसे देखिए रिता, एक छोटी सी बात है, अभी हम लोग बात कर रहे थे ब्रेक में कि बहुत से टोटके हुआ करते थे जो हमारी दादियाँ नानियाँ बताती थी, दे वर वेरी इफेक्टिव। Exactly. और आप उनकी लॉजिक हो सकता है कि ना बहुत ज़्यादा आपके माइंड को बहुत क्लिक ना करे। सही। देन डॉक्टर्स आ गए, हकीम अलग होते हैं, आपके होम्योज अलग होते हैं। पूरी दुनिया के अंदर रेकी को एज अ सपोर्टिव एलिमेंट आप समझ लें कि डील किया जा रहा है फॉर हीलिंग पीपल। इवन कैंसर की जो है उसमें, हाँ जी। अच्छा, मुझे ना तकरीबन कोई 17-18 साल पहले टांग में तकलीफ थी बहुत शदीद, ये मेरा अपना आजमाया हुआ है। तो मेरे वालिद साहब के दोस्त थे कर्नल जुल्फ़िकार साहब, रिटायर अब हो गए, तो उन्होंने मुझे लाहौर से रेकी भेजी थी 3 डेज़, और अब तक
19 سال ہو گئے, اللہ کا شکر ہے کہ میں آپ کو ایک زندہ مثال دے رہی ہوں کہ مجھے ریکی سے اللہ کا شکر ہے کہ آرام آیا. اور واقعی جسے کہتے ہیں گمان بھی اچھا کرنا چاہیے, گمان کے مطابق ہمیں چیزیں ملتی ہیں. اگر ہم پازیٹیو سوچیں اور اجتماعی طور پہ پازیٹیو سوچیں تو سنا ہے کہ یونیورس بھی آپ کو ہیلپ کرتی ہے اور پھر کوئی نہ کوئی رستہ نکل آتا ہے. Yes, that is true. کتاب میں پڑھا میں نے. ایک کالر ہے جی, پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم, گڈ مارننگ. السلام علیکم, گڈ مارننگ. وعلیکم السلام جی. جی میرا نام سندر خان ہے اور میں راولپنڈی سے بات کر رہی ہوں. سندر, کیا حال چال ہے؟ ویلکم جی. الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ جی میرا سوال یہ ہے کہ ورک لائف کو اپنی پرسنل لائف کے ساتھ کیسے بیلنس رکھا جائے. ورک لائف, اچھا آپ, اچھا آپ خود بھی کام کرتی ہیں, ورکنگ وومن ہیں؟ جی جی بالکل. کیا کرتی ہیں آپ؟ میں میڈیا کی جاب کرتی ہوں. زبردست جی. تو کون جواب دے گا, کس سے آپ پوچھ رہی ہیں سوال یہ؟ میں دونوں سے پوچھنا چاہوں گی. ٹھیک ہے جی, آپ کو سندر جواب بتائیں جی. سر پہلے آپ بتائیے. السلام علیکم سندس. میڈیا سے بتایا سندس نے؟ اچھا گریٹ. سو میڈیا تو سندس اب تو پرسنل اور پروفیشن کو مکس کر چکا ہے آلریڈی. یو نو بغیر میڈیا کے تو ہمارے لوگ اب شاید نہیں دیکھ رہے ہوتے, لیکن ایز اے میڈیا پرسن چونکہ اٹس اے ٹف کریئر جو کہ بڑا ڈیمانڈنگ ہے. آئی ڈونٹ نو آپ میڈیا کے کس شعبے سے ہیں, یہ بتا سکتی ہیں آپ کہ از اٹ انٹرٹینمنٹ اور یو نو آپ کرنٹ افیئر سے ہیں؟ جی میں دونوں کو ہی ڈیل کرتی ہوں. اچھا گریٹ. ارے واہ, تو ملٹی ٹاسکر ہوگی نا آپ. ونڈرفل. جی جی. سو یہ آپ کا پیشن بھی ہے؟ جی جی بالکل پیشن ہے. اچھا, اگر یہ پیشن ہے تو یہ پرسنل تو ہو گیا آلریڈی. سو اب آپ کتنا انجوائے کر رہے ہیں اس کو؟ ہاں, جو میرے خیال سے اس کی جو دن کو ڈیوائڈ کرنا ہے انٹو 2 پارٹس, یہ ایک چیلنجنگ کام ہے. اس کے لیے آپ کے جو آپ کے ساتھ لوگ ہیں, دوست ہیں, آپ کی فیملی ہے, ان کی بڑی سپورٹ چاہیے ہوتی ہے, یو نو, تاکہ وہ آپ کو ہیلپ کر سکیں. بعض ٹائم ایسا جو کہ آپ کے لیے بڑا کروشل ہوتا ہے, اس میں جو آپ کی ریکوائرمنٹ ایٹ ہوم ہے اس کو فلفل کیا جا سکے کسی طرح سے. تو یہ از گوئنگ ٹو بی اندر ٹیم ورک ایٹ یور پلیس, ایٹ یور ہاؤس, آپ کے گھر کے اندر. آپ اپنے آپ کو کیسے بہتر کر سکتی ہیں؟ دیکھیے, ایک ہمارے معاشرے میں پرابلم یہ ہے کہ ہم 5 دن کام کر کے 2 دن کی جو چھٹی ہوتی ہے اس کو 2 دن کی چھٹی کی طرح سے نہیں لیتے. بعض دفعہ ہم اس کو بھی کام کی منڈے کی. دنیا بھر میں ہوتا یہ ہے کہ جو کام کا ٹائم ہے اس وقت کام ہوتا ہے, اور جو گھر کا یا آپ کا پرسنل ٹائم ہے وہ آپ کا اپنا ہوتا ہے. آپ کا باس بھی آپ کو شام 5 بجے کے بعد فون نہیں کر سکتا. بٹ چونکہ یہ چیلنجنگ ماحول ہے ہمارا, ہمیں 7 بجے بھی فون کرتے ہیں کوئی, اور کہے گا یہ کام ہے جو آپ کو 2 گھنٹے میں کر کے. اس کے لیے بیکاز دیز آر دا ایکسٹرنل فورسز جن کی وجہ سے آپ کی زندگی میں مشکلات آ رہی ہوتی ہیں. جو مشکلات حل کی جا سکتی ہیں وہ اسکیجولنگ سے کی جا سکتی ہیں. جو دن کا وقت ہے آپ کا, خاص طور پہ اگر اف یو آر ارلی رائزر, اٹ ول ہیلپ یو ان مینیجنگ یور لائف اے لاٹ. یہ سورج جس وقت نکلتا ہے اور آپ بھی اس وقت اگر جاگ جائیں تو آپ کو بہت اچھا وقت مل جاتا ہے کام کرنے کا. اور پھر آپ کو جو چونکہ باقی لوگ سو رہے ہوتے ہیں نا, ہاں بالکل صحیح, تو یو کین ڈو دیٹ. دوسری بات یہ کہ میں کیا کرتی ہوں, ویسے تو خواتین ملٹی ٹاسکر ہوتی ہیں, اس کو فاطمہ اس بات کو آگے بڑھائیں گی. نہیں, مرد بھی ہوتے ہیں. کیا بات ہوئی ہے؟ نہیں, خواتین زیادہ ہوتی ہیں نا. ان کی پگائی کر کے دیکھ لیں. Let's not push it. ہاں بالکل. پتہ ہے کہ ہم نے گھر کو بھی دیکھنا ہوتا ہے. آپ صبح ناشتہ بنا کر آئیں؟ میں ناشتہ بناتا بھی ہوں, اپنے لیے بھی بناتا ہوں. آپ کی بیگم سے پوچھیں گے پھر ہم بنایا کہ نہیں بنایا, کہنے کو تو کہہ دیں آپ. بالکل. کپڑے طے کیے تھے آپ نے؟ کپڑے بعض دفعہ کرتا ہوں. گھر کو بھی دیکھنا ہوتا ہے اور کہانی شانی بھی بنانے ہوتے ہیں. تو اس میں یہ کہ جب میں آفس کے کام کرتی ہوں تو پھر گھر کا نہیں سوچتی ہوں, وہ کام کر آتی ہوں. جب آپ گھر پہنچے تو آفس کا جو بٹن ہے اس کو آف کر دیں, سارے کام کر کے ریلیکس رہیں, اس کے بعد پھر آپ جو ہے نا وہ شفٹ کرنا پڑتا ہے موڈ کو. فاطمہ, ایم آئی رائٹ؟ پرفیکٹ, بالکل ایگزیکٹلی ردا. بلکہ اس کو میں تھوڑا سا ایڈ کروں گی. ایکارٹ ٹولی کی ایک کتاب ہے, اٹ از دا پاور آف ناؤ. آپ نے ضرور اس کا نام سنا ہوگا, بہت لوگوں نے. تو اگر وہ پڑھ لیں, اگر ردا تھی, کون تھی ہمارے, سندر, تو سندر اگر آپ وہ پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یو نو ناؤ کا مطلب یہ ہے کہ یو لیونگ دیٹ مومنٹ, وچ ایکچولی مینس کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ نے اس طرح سے سلاٹ اپنی ڈسٹریبیوٹ کرنی ہے ڈے کی کہ آپ اس چیز کو ون آف کریں ان دیٹ پرٹیکولر مومنٹ. بالکل صحیح. اس طرح آپ سکسیس ریٹ آپ کا 100% ہو جائے گا. جو یہ بات ہے, میں آئی تھنک آئی واز 6 or 7 years old جب میں نے اپنا ٹائم ٹیبل بنانا شروع کیا تھا. اینڈ یو فالو دیٹ؟
आई स्टिल वो बच्चों की तरह अभी भी मैं टाइम टेबल बनाती हूँ. फल्ला, और मेरा अलार्म स्नूज पे लगा होता है, 6 दफा बाद ऊपर एक थप्पड़ पड़ता है मुझे फोन से, उठ जा बस, अब टाइम नहीं रहा. एक और कॉलर को जी प्रोग्राम में शामिल करिए. अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम सलाम जी. सॉरी जी, आपका मेरा सवाल था सर से. आपका नाम भाई? जी इरफान शेख फ्रॉम कराची. अच्छा इरफान साहब, क्या करते हैं आप, खैरियत से हैं? जी मैं पावर जनरेशन में होता हूँ, मैं जॉब करता हूँ जबरदस्त पावर जी. हाउस में, जहाँ बिजली मतलब बनती है. अरे आप तो बड़े काम किए हैं, फिर गर्मियों में आपकी बड़ी याद आएगी हमें. बिल्कुल, लेकिन आपकी तरफ को तो कोई शट डाउन नहीं होने वाला ऐसा कुछ. अगर हमारा अपना कंपनी का ऑन पावर हाउस होता है. जबरदस्त जी, जबरदस्त. और क्या सवाल होगा आपका? सर से मेरा ये सवाल है कि जैसा मौजूदा सूरत हाल है हमारी कंट्री की, लोगों में बड़ा इंतशारियत पाई जाती है और लॉ एंड ऑर्डर्स को इतना फॉलो नहीं कर रहे लोग, और इसकी क्या ऐसी वजह है कि ये कैसे सही बेहतर हो सकता है, और अदलिया के ऊपर से मतलब अदालत के ऊपर से लोगों का एतमाद भी जो है उठता चला जा रहा है दिन ब दिन, यानी कि वो समझते हैं कि फैसले वहाँ गलत होते हैं. अच्छा तो सर से ये मेरा एक सवाल है, एक छोटा सा, इस पे वो एक्सप्लेन करें. सर जो जवाब देंगे वो उनकी अपनी राय होगी, इसका दायरे से हमसे कोई ताल्लुक नहीं है. मैं पहले डिस्क्लेमर दे दूं इसके अंदर. जी हाँ जी हाँ. जी अब्बास साहब, ओवर टू यू. थैंक यू इरफान, कॉल करने का शुक्रिया. जी अस्सलाम वालेकुम इरफान, बहुत शुक्रिया. खैर ये सवाल सभी एक दूसरे आपस में भी पूछते हैं, अपने आप से भी पूछते हैं. देखें, टॉलरेंस जिस सोसाइटी में कम हो जाता है ना, उसमें मसले मसाइल बिगड़ जाते हैं. इसकी बहुत छोटी सी मिसाल मैं आपको दे देता हूँ. हम जब रोज़ घर से निकलते हैं तो जो गाड़ी हमारे सामने से क्रॉस कर रही होती है, अगर हम उसको रास्ता नहीं देते तो वो भी हमें रास्ता नहीं देता. सही बात है. मैं कुछ अरसे लबनान रहा हूँ और मुझे एक बड़ी हैरत हुई वहाँ चीज़ें देख के कि लोगों में, उस सोसाइटी में, शायद इतनी क्लोजली नेट सोसाइटी है कि जहाँ पे सिग्नल्स नहीं होते, गाड़ियों ट्रैफिक सिग्नल्स नहीं होते, वहाँ भी गाड़ियाँ इतनी स्मूथली क्रॉस कर रही होती हैं. और मैं बड़ा हैरत होता था, मैं ये सोचता था ये कैसे इस आदमी ने बगैर इसको कुछ कहे क्रॉस कर लिया. वो आपस में एक दूसरे को देखते हैं, एंड आई थिंक उनकी कम्युनिकेशन एक साइलेंट कम्युनिकेशन है एक दूसरे के साथ. और वो इतनी, और ये मैं उस मुल्क की बात कर रहा हूँ जहाँ पे खाना जंगी रही है. आज भी उनकी बिल्डिंगें जो हैं वो बड़े बड़े गोलों की नज़र आती हैं, लेकिन उन्होंने सीख ली ज़िंदगी में कि जी एक दूसरे को कैसे अकोमोडेट कर सकते हैं. उनके यहाँ इतने डिफरेंसेस हैं कल्चर के, उसके बावजूद वो एक दूसरे को अकोमोडेट करते हैं एक दूसरे के साथ. उन्होंने सिस्टम्स डिज़ाइन कर लिए हैं. कब सीखेंगे ये, इतना सीख लेंगे. देखें, दुनिया में ऐसा हर कौम के साथ होता है. हम हिस्ट्रीज उठा लें तो हमें नज़र आएगा. मैं आज ही एक चीज़ देख रहा था, लंदन के अंदर वो एक जगह बनाई गई थी जहाँ वो बादशाह क्या कहते हैं सजाएं देता था, लोगों को लटकाया जाता था, मारा जाता था, जुल्म होता था, बड़ा शदीद किस्म का जुल्म था. अब ये उस जगह की बात कर रहे हैं जो आपको बड़ा पीसफुल नजर आता है. हाँ, बड़ा सिविलाइज्ड लगता है. ठीक है ना. ये सारे दौर शायद गुजर चुके होंगे. हम एक नई नेशन है टेक्निकली, और हमें एक जनरेशन के बाद दूसरी जनरेशन और तीसरी जनरेशन अब एक दूसरे से सीखने का मौका मिलेगा. जब ये रहते हैं ना एक साथ, दुनिया का कोई भी आप लिविंग बीइंग उठा लीजिए, वो एक दूसरे के साथ अडेप्टेबल हो जाते हैं फॉर आफ्टर टाइम. थोड़ा मुश्किल वक्त ज़रूर है क्योंकि दुनिया पे भी मुश्किल वक्त है, बट सबसे पहला काम ये करना है कि आज ये सोच लेना है कि आज ख़ासतौर पे कराची में रहने में, आई नो कराची में बगैर स्टीयरिंग पे हाथ रखे गाड़ी चलाई नहीं जाती, हॉर्न के गुजारा ही नहीं है बिल्कुल. सो अगर आज मैं ये तय कर लूँ कि आज मैंने मिनिमाइज़ करना है अपने हॉर्न को. एक तो हॉर्न ये होता है ना कि आप किसी को वार्न कर रहे होते हैं कि यहाँ पर हॉर्न का इस्तेमाल होता है. एक होता है कि आप किसी को कह रहे होते हैं कि नहीं मुझे जाने दो, या आप उसको एक तरह से एक्सप्रेस कर रहे होते हैं अपनी गम और गुस्से को, उसको तो कंट्रोल कर सकते हैं. द डे विल स्टार्ट प्रैक्टिसिंग इट, हम अपने दिन को आसान करते चले जाएंगे. बिल्कुल. छोटे छोटे स्टेप्स. मतलब पहला कदम खुद उठाए ना, जो चेंज हम चाह रहे हो खुद लेकर आए, और कोई आपको रास्ता देता है तो उसका शुक्रिया जरूर अदा करें. ओह यस, वो बहुत जरूरी है कि आपको शुक्रिया अदा करें. किसी जगह घुसते हैं वहाँ सलाम करें. ये कुछ आदतें जो है ना जो बेखासे हमने अपनी ट्रेडिशंस में हैं मौजूद, उनको थोड़ा सा कंटिन्यू कर लें, बेहतर हो जाती है. आपने कराची पिंडी की बसों का हॉर्न सुना कभी? टटा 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 टटा. उफ खुदाया भाई, कैन यू इमेजिन दैट? वो बर्दाश्त कर रहे होते हैं. ये आवाजें में सुनने को मिलेंगी आपको. ये नॉइज पोल्यूशन है, ये स्ट्रेस अलग दे रहा है आपको. हाँ, बिल्कुल सही. और जो बाहर से लोग आते हैं वो बड़ा फैसिनेट होता है. मैं कहा भाई तुम बैठ के जरा एक स्टॉप तक जाओ, 30 रुपए देके. ऑस्ट्रेलिया में तो उन्होंने वो वैगन चलाना शुरू कर दिए हैं, कराची में चलती है W11 के नाम से. W11 के नाम.
بالکل صحیح, بہت نالج ہے سر آپ کے پاس میرے خیال سے نا. تو کوشش کریں گے کہ ہم ایک آئیڈیا جو آپ کی زندگی بدل دے, اس میں ہنستے مسکراتے جو ہمارا ایک انداز ہے, اس میں ہم آپ سے باتیں کریں, آپ کو سکھائیں, آپ کو گائیڈ کریں. اور میں اسی بات کو آگے بڑھاؤں گی فاطمہ کو, کلیکٹیو ایسی ہیلنگ نہیں ہماری سوسائٹی کے لیے ہو سکتی کہ ہمیں برداشت آ جائے, ہمیں صبر آ جائے, ایکسیپٹنس آ جائے, ایسا نہیں ہو سکتا؟ اچھا, اس میں اسٹیجز ہیں اور ڈیفینیٹلی ہیلنگ ہوتی ہے, لیکن اتنی بڑی کلیکٹیو کہ پورا ملک ہی اس میں شامل ہو جائے, شاید ہم لوگ جنرلی اس کو فالو نہیں کرتے, اور میرے خیال سے تھوڑا ڈیفیکلٹ بھی ہوگا. لیکن جنرلی جیسے میں کرتی ہوں تو ان دا مارننگ جب میں میڈیٹیٹ کرتی ہوں تو آئی ڈو سینڈ ہیلنگ جنرلی, لیکن یہ ہے کہ جس کو چاہیے ہوگی وہ ایکسیپٹ کر لے گا, اور ہیلنگ ایسی چیز نہیں ہے کہ ہر بندہ ایکسیپٹ کرے. اچھا, ایسے بھی ہوتا ہے, آپ ریجیکٹ کر دیتے ہیں. سو اف یو ریجیکٹ مائی ہیلنگ, میں آپ کو بھیجوں بھی اور آپ اس کو ایکسیپٹ نہ کریں ایز اے پرسن, تو وہ ریجیکٹ ہو جائے گی. لیکن دیر از ایوری پاسبلٹی کہ کسی اور کے پاس چلی جائے جو اس کو ویلکم کر لے. بالکل صحیح. تو اس کے لیے آپ کو ہوتے ہیں جو کہ ان کا اورا اتنا نیگیٹو ہوتا ہے کہ وہ ایکسیپٹ ہی نہیں کر پاتے. اورا بھی نیگیٹو ہوتا ہے, اور دوسرا ایک اور بھی چیز جو ہو جاتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی جو آپ نے شاید باڈی فیرامونس کا سنا ہو اپنے, نہیں مجھے اس کا آئیڈیا نہیں, تھوڑا گائیڈ کیجیے گا. آپ کے باڈی فیرامونس, اب ہم 3 لوگ یہاں پہ موجود ہیں اور ماشاءاللہ 2-3 کیمرہ مین بھی موجود ہیں, تو اب اس روم کے اندر ایک اورا جو کریٹ ہو رہا ہے وہ ملٹی ڈائمینشنل تو نہیں کہوں گی اس کو, ملٹی کلرڈ اورا ہے. اچھا ٹھیک ہے, اسی میں باڈی فیرامونس روٹیٹ کر رہے ہیں. میں یہاں سے اٹھ کے چلی بھی جاؤں گی, ہو سکتا ہے آپ کو لگے تھوڑی دیر کے بعد کہ نہیں ابھی تو شی از اسٹل پریزنٹ ان سم وے. جیسے کئی لوگ دنیا سے چلے جاتے ہیں, ہم کہتے ہیں اس کمرے میں اس بندے کا تھوڑا سا امیج ابھی بھی باقی ہے, ایز ان کی اپنی لائبریری میں یا ایسی جگہ جہاں پہ وہ بہت بیٹھتے تھے, وقت گزارتے تھے. اچھا اچھا اچھا. تو وہ بیسکلی آپ کے باڈی فیرامونس ہیں, وہاں ایگزسٹ کرتے ہیں آپ کے جانے کے بعد بھی. ہوا میں مطلب وہ کیا اس کو انرجی رہ جاتی ہیں, اینڈ یو نو سو اٹ از after glow is probably is the right. اوکے تو اوکے, it is spooky I guess. نہیں نہیں, اٹ از اے پازیٹیو تھنگ, بیکاز دیکھیں اگر اف آئی ہیو ایکسچینج نوٹس آف پازیٹیوٹی ود یو سے فار انسٹنس, تو وہ ایک جو آپ کی اچھی فیلنگ ہے اٹ ول گو اے لانگ وے. ہیلنگ بھی اسی طرح سے ہے, جیسے آپ نے اپنی ٹانگ کی بات کی کہ وہ 17 سال پہلے, ایگزیکٹلی 17 ایئرس, تو آپ نے کہا کہ 17 ایئرس بیک انہوں نے مجھے ہیلنگ میں دوبارہ ضرورت نہیں پڑی, کیونکہ ہیلنگ کی زبردست بات ہی ہے کہ ونس آئی سینڈ اٹ ٹو یو, تو جب تک اگر میں فرض کریں چھوڑ بھی دیتی ہوں لیکن آپ کو ضرورت ہے اس کی, تو وہ آپ کو ٹیپ کرتی رہے گی آہستہ آہستہ, اس کا ریزوننس کم ہو جائے گی. اچھا اچھا اچھا, وہ ریزیلینس یا ریزوننس اس کی کم ہو جائے گی آن یور باڈی, آن یور اورا, لیکن وہ رہے گی وہاں پہ. اچھا, اتنے نیگیٹو دور میں کہ جب کوئی نہ کسی بات سننے کو ملتی ہے, نیگیٹیوٹی ہر طرف ہے, پازیٹیو کیسے رہا جائے, آپ دونوں مجھے بتائیں گے. جیسے کہ آپ ماشاء اللہ ایک پازیٹیو اورا رکھتے ہیں, وہ کیسے مینٹین کیا اس کو؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو اپنے آپ کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. ٹھیک ہے نا, اگر اف آئی ڈونٹ نو مائی سیلف, میں دنیا کو تو بالکل نہیں سمجھ سکتا. بالکل صحیح. سو پہلا دوست بھی میرا میں ہوں, پہلا دشمن بھی میں اپنا ہوں. اچھا. سو میں اپنے آپ سے جو دشمنی کر رہا ہوں اس سے تو پہلے قطع تعلق کر لوں, ٹھیک, اور پھر اس کے بعد اپنے آپ کو ایک انسان سمجھوں. ایمپیتھی کسے کہتے ہیں؟ ایمپیتھی اسی کو کہتے ہیں نا کہ کسی کی چیز کو فیل کرنا آپ نے, تو وہ فیلنگ امپورٹنٹ ہو جاتی ہے. ہم بعض دفعہ یہ فیصلے کرتے ہیں اپنے ایکسپیرینس سے کسی کے بارے میں کہ وہ آدمی اچھا ہے یا برا ہے یا غلط ہے, یا یہ میرے لیے صحیح نہیں ہے, میرے لیے خراب ہے, چونکہ ہم نے ایک ایکسپیرینس لیا ہوتا ہے زندگی کا, اور وہ ایکسپیرینس ہو سکتا ہے اس ٹائم کے حساب سے صحیح ہو لیکن آج کے حساب سے صحیح نہ ہو. تو ہم نے ایک اس کا پری کنسیو نوشن بنا لیا کہ یہ شخص ایسا ہی ہو سکتا ہے. سو اب آپ نے سارے فیصلے اس کے حساب سے کرنا شروع کی. اب نیگیٹیوٹی یہیں سے شروع ہو جاتی ہے. بالکل صحیح. ایک تو یہ کہ ہم پیدا نو کے لیے نہیں ہوئے تھے, چونکہ نو تو کلوز کر رہا ہے ہر چیز کو. ٹھیک ہے. اگر آپ نے اپنی زندگی کے اندر یہ سوچ لیا کہ ہر چیز جو آپ کے ساتھ زندگی میں ہو رہی ہے وہ کسی ایک ریزن کی وجہ سے ہو رہی ہے اور آپ نے کہیں اور پہنچنا ہے, اس کی وجہ سے شاید ڈائیورژنس کریٹ ہوتی ہیں آپ کے لیے, تو آپ نیگیٹو ہونا کم ہو جائیں گے الٹیمیٹلی. میرے ایک پرانے باس ہوتے تھے, ایک بات بڑی خوبصورت کہتے تھے. وہ کہتے تھے قسمت جو ہے نا وہ ہر ایک کے دروازے پہ دستک دیتی ہے اور پوچھتی ہے کیا عقل اندر ہے, اور جہاں سے جواب آ جاتا ہے وہاں وہ انٹر ہو جاتی ہے. تو اب تھوڑے سے اگر ہم اپنے ذہن کو اس طرح سے پازیٹیو رکھ لیں اور چیزوں کو اس سے برائیاں ہٹا کے جو اس کی نیگیٹیوٹی ہے, ڈارکنیس ہے,
اس کو ہٹا کے صرف روشن اس کا پہلو دیکھنا شروع کر دیں تو آسانی ہو جائے گی. وہ گرے نہیں صحیح, تھوڑی سی پریکٹس کی ضرورت ہے, پریکٹس کی ضرورت ہے روز کی, سکتا ہے. یہ ایک دن میں نہیں ہوگا, ایک دن میں آف کورس اٹ ول ٹیک سم ٹائم. ایگزیکٹلی. سو یہی ہے پازیٹیوٹی کے لیے سب سے بڑی بات. ہم اور پھر تھوڑا سا ایک ضرور مسئلہ ہے کہ میڈیا کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو ہم شام کو جب دیکھتے ہیں ٹیلی ویژن کے اوپر خاص طور پہ جو کرنٹ افیئر میں ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے اس میں محبت نہیں رہتی, دور دور تک نہیں ہوتی وہاں پہ. تو آج میں شاید میڈیا کے اپنے تمام دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ شاید ویلنٹائن ڈے کی وجہ سے کم محبت کی باتیں کر لیں, آج شام کو نہ لڑیں. ہاں ایک دوسرے کو پھول دیں. ہاں ایک دوسرے کو پھول دیں. ویسے واقعی محبت بانٹنے کے لیے کوئی ایک دن مختص نہیں ہونا چاہیے. اتنا پیارا جذبہ ہے یہ, اتنا حسین جذبہ ہے کہ اس کے لیے تو جیسے کہتے ہیں بے شمار دن ہونے چاہیے. ہم تھوڑے سے اظہار کے حوالے سے تھوڑا سا کنجوس ہیں, تو اظہار کے لیے بھی کوئی موقع نہیں چاہیے. جی کالر کو پروگرام میں شامل کریں. السلام علیکم, گڈ مارننگ. جی وعلیکم السلام. جی کون بھائی بات کر رہے ہیں, کہاں سے؟ جی میں عصمت بول رہا ہوں راولپنڈی سے. اچھا, کیا سوال کرنا چاہیں گے آپ؟ جی میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا ان سے, جو آپ کے موجود مہمان آئے ہیں, جی جی, کہ یہ جو انسان آپٹمسٹ ہوتا ہے, ریئلسٹ ہوتا ہے اور پیسمسٹک ہوتے ہیں, یہ بائی برتھ ہوتے ہیں یا انسان کے جو سرکمسٹانسز ہیں ان کو ایسا بنا دیتے ہیں؟ اچھا, یہ ذرا کائنڈلی مجھے. اور آپ کس کیٹیگری میں آتے ہیں احمد بھائی؟ جی میں ایک امپلائی ہوں. جی نہیں, آپ خود آپٹمسٹ ہیں, پیسمسٹ ہیں, ریئلسٹک ہیں, کیا ہیں؟ جی میں آپٹمسٹ سمجھتا ہوں اپنے آپ کو. ونڈرفل ونڈرفل, بڑا اچھا لگا جی پھر تو آپ سے بات کر کے. ان لائن پر ہے یا ان کو تھینک یو بول دیں؟ بہت شکریہ. تھینک یو جی, بہت شکریہ کال کرنے کا. ہاں جی. اچھا دیکھیں دونوں چیزیں ہیں, ایک تو جینو ٹائپ ہے, ایک پروٹو ٹائپ ہے. جو آپ کے اندر, آپ جیسے بچے کے بارے میں کہتے ہیں کہ 2 سال کی عمر میں وہ اس کی پرسنالٹی بن چکی ہوتی ہے. ایک تو جینیٹکلی اس میں کچھ چیزیں ہوں گی یقیناً جو کہ اس کی زندگی گزارنے کے لیے قدرت نے اس کو دی نہیں ہے, اور ایک جو اس کا ماحول ہے وہ بھی اس کو سکھا رہا ہوتا ہے. فار انسٹنس بعض بچوں کے لیے میں آپ کو, چونکہ میں مینٹورنگ کرتا رہتا ہوں, تو ایک اسٹارٹ اپ سے میری بات ہو رہی تھی جو کہ یہ کام کرتے ہیں پاکستان میں. وہ مینٹل ہیلنگ کے لیے انہوں نے پورا ایک سیٹ اپ ڈیزائن کیا ہوا ہے, اور ہو سکتا ہے ہم اپنے پروگرام میں ان میں سے ایک کو لے کر بھی آئیں. اور انہوں نے بڑا کام کیا ہے میڈیکل سائنسز میں, ایمبولینسز دی ہیں خواتین کے لیے, جگہوں پہ کریٹ کر دی ہیں بہت سے ایسے جہاں پہ ایمبولینسز نہیں ہیں, اور بہت سی چیزیں کر رہے ہیں وہ. تو انہوں نے ایک بات کہی, انہوں نے کہا ہوتا یہ ہے کہ ہم ٹیچرز کو ٹریننگ دے رہے ہیں کہ وہ بچے کو نیگیٹیوٹی سے کیسے بچا سکتے ہیں. کیونکہ ہمارا ایک طبقہ جو ٹیچنگ کرتا ہے وہ بعض دفعہ یہ نہیں سوچ رہا تھا کہ اس بچے کے گھر کا کیا ماحول تھا. والد ہو سکتا ہے اس کے ایسے ہوں جس کی وجہ سے اس کا ایک نیگیٹو پہلو بن چکا. اب یہ بچپن سے شروع ہو چکا ہے. تو اگر اس کا ٹیچر بھی اس کو شاید اسی طرح سے ٹریٹ کرنا شروع کر دیتا ہے تو وہ ایک بڑے ہو کے ایک نیگیٹو انسان ہی بنتا ہے. تو ہاں بعض ایسے جیسے جس کی عمر ایک خاص جگہ پہنچ چکی ہے وہ نیگیٹیوٹی اپنے ماحول سے اٹھا چکا ہوتا ہے, وہ نیگیٹیوٹی اپنے جو ارد گرد لوگ ہوتے ہیں ان سے اٹھا چکا ہوتا ہے. اپنے دوستوں کو چننا, اچھے دوستوں کو چننا بڑا ضروری ہے. مطلب بائی برتھ ایسا کچھ نہیں ہوتا, سرکمسٹانسز ہمیں بنا دیتے ہیں. بالکل ہوتا ہے. بائی برتھ نیچر عموماً میرے خیال سے ایک کلین سلیٹ کے ساتھ پیدا ہوتا ہے انسان. جو بیہیویئرل اس کے وہ ہیں وہ مختلف ہیں. اچھا باسا, ایک ایسا پروگرام بھی کریں گے جس میں ہم استادوں کو بلائیں, ان سے بات کریں کہ جو کلاس میں ہیومیلیشن کی جاتی ہے, جو استادوں کی طرف سے بلنگ کی جاتی ہے, وہ کتنا نیگیٹو اثر ڈالتی ہے. دیکھیں معاشرے کو یا تو ٹیچر بناتا ہے یا پریچر بناتا ہے. پریچر بناتا ہے, ویری رائٹ. یہ دونوں بڑے امپورٹنٹ پروفیشنز ہیں. بالکل صحیح. بیکاز میرا میتھس ویک تھا, میں کھل کے بات کرتی ہوں, بیکاز آف مائی ٹیچر. مجھے سوال کرنے سے ڈر لگتا تھا ان سے کہ میرا مذاق اڑے گا, میری بےزتی کریں گے, تو میں سوال ہی نہیں پوچھتی تھی, میں چیٹ کر لیا کرتی تھی. کسی سے پوچھ لیا, گھر سے کچھ لکھ کے لکھا ہے کہ تھاری میری بےزتی نہ ہو جائے. تو یہ بہت ضروری ہے. استاد جو ہے نا روحانی ماں باپ ہوتے ہیں, اور اگر وہ کوئی نیگیٹو امپیکٹ بچوں پہ ڈال دے تو وہ کبھی بھی نہیں جاتا. I still get afraid of adding 2+2. مجھے ڈر لگتا ہے کہ 5 کو لکھ دیا تو کیا ہو جائے گا, غلط ہی ہو جائے گا. آپ کو اگر اچھا استاد مل جائے نا تو آپ کو مینٹور کی ضرورت ہی نہیں ہے. تبھی انہوں نے آپ کو مینٹور بنایا, ان کو اچھا استاد نہیں ملا تھا. ہاں نا, اور لیکن آپ نے مینٹور بھی ٹھیک نہیں لیا رہتا. یہ کیا کیا آپ نے, مینٹور بھی آپ نے ایسے لے لیا. کوئی بات نہیں, وہ ریکی کرائیں گے.
सही हो जाएगा। बस इसीलिए मैं मेरे फिर mentor रिदा जो की है ना, ये लाइफ कुछ में आई सीखना हूँ। चाहते हैं, असल बात ये है। तो ये कुछ सीखेंगे, कुछ हमें सिखाएंगे, इस तरह से हम इस काफिले को आगे रिदा, बढ़ाएंगे। लेकिन एक मैंने और शेर बोल चीज़ दिया। है, हाँ वेरी बोलिए, नाइस, एक और चीज़ है, बड़ी अच्छी इन्होंने बात की सर्कमस्टांसेस, लेकिन वैसे बहुत सारे जो सिविलाइजेशंस हैं या बहुत सारे ममालिक हैं दुनिया के, दे डोंट रियली बिलीव इन दैट। जैसे बुद्धिस्ट मॉन्क्स जो हैं या फिर आपके चाइना की तरफ ये कंसेप्ट है कि देयर इज़ नो सर्कमस्टेंशियल बिहेवियर, कोई बिहेवियर है नहीं। जो एक इंसान है वो बेसिकली, अब ये तो हम सब इस पे एग्री करते हैं कि जो माइंड है वो टेब्यूला रासा उसको कहते हैं, विच इज़ अ क्लीन स्लेट। ठीक है, सो बिल्कुल इट इज़ वो टर्मिनोलॉजी जो यूज़ होती है, इट्स टेब्यूला रासा। तो आपकी जेनेटिक्स बहुत ज़्यादा कुछ नहीं लाए, आप आ गए। ऑब्वियसली वो कैरी तो करते हैं आपके आई कलर, आपका यू नो स्किन कलर और थिंग्स लाइक दोस हैबिट्स भी, इवन सो एंड सो कि कई दफ़ा मेमोरी को भी वो आगे लेके जाते हैं। लेकिन जनरली एज ए ह्यूमन आप टेब्यूलर रासा के फॉर्म में आए। और फिर बहुत सी ऐसी सिविलाइजेशन सर्कमस्टांसेस को जीरो पे रखती हैं फॉर मेकिंग अ पर्सन, बिकॉज दे से कि ये आपका जो बुलिश आका है कि अंदर पहले देखें और फिर बाहर जो है वो अप्रोच। तो अगर बाहर से अंदर देखना है तो आपको चाहिए सर्कमस्टांसेस, लेकिन अगर बुलिश आका की तरह अंदर से बाहर देखना है तो फिर आपको सर्कमस्टांसेस नहीं चाहिए। बड़ी अच्छी बातें करेंगे जी, लेकिन क्या करें कि वक्त ने हमारा साथ नहीं दिया। इसका मतलब वक्त अच्छा गुजरा, क्योंकि 11 बजने वाले हैं। आपसे इजाज़त चाहेंगे हम, लेकिन मैं चाहूँगी कि थोड़ी थोड़ी बातें अब आप एक आइडिया जो ज़िंदगी बदलने के बारे में कुछ कह दीजिए, जो हमने अगले हफ्ते से शुरू करना है। एंड वेलकम अबाउट। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। ये बेसिकली एक मौका है उन लोगों के लिए जो घर बैठे हुए हैं, उनके मसले मसाइल चाहे वो फाइनेंशियल हों, चाहे वो ज़िंदगी के ऐसी चीज़ें जिसमें उनको छोटी सी गाइडेंस चाहिए है किसी भी एरिया के अंदर, उनके लिए प्रोग्राम का ये हिस्सा ख़ास तौर पे लाया गया है। आपकी पार्टिसिपेशन आपको ही हेल्प करेगी। सो यू आर मोस्ट वेलकम, यू आर पार्ट ऑफ दिस शो। और अगले हफ्ते से आपके आइडियाज़ और उससे अगले हफ्ते आपके आइडियाज़ जो है ना वो ज़िंदगी बदलते शुरू कर देंगे। ठीक है जी फातिमा, थैंक यू सो मच आपके आने का। बस अब आपको भी बहुत शुक्रिया, आपसे तो मुलाकात होती रहेगी और हम बदलेंगे आपकी ज़िंदगियों को, आपके सामने आपके आइडियाज़ को लेकर आएंगे। जो आपने सोचा होगा ना, हमें पता चल जाएगा कि आप क्या करना चाह रहे हैं। इसके लिए मौजूद होंगे मेरे साथ अब्बास साहब भी, एक्सपर्ट्स भी आएंगे, लेकिन आपको इंतजार करना पड़ेगा एक हफ्ते। कल मिशी खान प्रोग्राम लेकर आएंगी आपके लिए। मैं आपसे मिलूंगी मंडे को। टोटके होंगे, इधर उधर की बातें होंगी, सेगमेंट्स होंगे, मेहमान होंगे और आपके आइडियाज़ होंगे। और मंगल को ज्वाइन करेंगे अब्बास साहब भी मुझे, ताकि हम आपकी बातों को अच्छे तरीके से, ऐसे तरीके से उनको जवाब दे सकें, आपको गाइड कर सकें। तो जनाब, जो काम आपने कल करना है वो आज कीजिए, जो आज करना है वो अभी और इसी वक्त करें। ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है, कोशिश करें कि मुस्बत सोच के साथ इनका आगाज़ करें और इसको ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। मिलेंगे आपसे अगले मंडे को, तब तक के लिए और इसके बाद भी खुश रहिए, खुशियाँ बांटिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।